अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा नंबर 2 इशारा ए। आज के सबक में आप सबको खुश आमदीद। सफ़ा नंबर 2 हम मुसहफ़ से पढ़ रहे हैं, उसका आज पहला इशारा है। कोर्स 2 में हमने मुसहफ़ से पढ़ना शुरू किया तो सबसे पहले हमने सूरतुल फातिहा पढ़ी। उसमें आने वाली कामयाब इंसान की 12 आदात हमने सीखी और फिर इसके बाद जब सूरत बकरा शुरू की तो इसमें हिदायत का मजमून है और इसमें 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा होगा, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन का तज़किरा होगा। 3 तरह के ग्रोह हैं और फिर कुरान की दावत और आखिर में आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा होगा जो सबसे पहले इंसान थे जिनको हिदायत मिली। ये 5 सफ़हात का खुलासा है। इन 5 सफ़हात के इशारात को अपनी फिंगर टिप्स पर हम इस तरह याद करते हैं। अपना दायां हाथ अपनी तरफ करेंगे तो अंगूठा आपका पहला सफ़ा कहलाएगा और उसके साथ दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो जो छोटी उंगली है दाएं हाथ की वो सफ़ा नंबर 5 है। तो ये 5 सफ़हात हम कवर करेंगे कोर्स 2 में और इसमें हर सफ़े पर 4 इशारात हैं। इस एतबार से 5 सफ़हात को डिवाइड कर लें तो ये बन जाते हैं टोटल, मल्टीप्लाई कर लें अगर तो ये बनते हैं 20 इशारात, यानी कि 20 असबाक हम पढ़ेंगे। तो इसमें हम पहला सफ़ा कर चुके हैं, इसमें हमने 4 इशारात पढ़ लिए। तो आइए इनके जो इशारात हैं पहले सफ़े के उनको इयादा करते हैं। अल्लाह की तारीफ़, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफ़ात। अल्लाह की तारीफ़, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफ़ात। इनको इख्तिसार के साथ इन इशारात को याद करिए। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। इन इशारात को अपने ज़हन नशीन कर लीजिए और यहाँ पर जब भी हम आयत पढ़ेंगे तो आयत के अंदर कौन सा हिस्सा है आयत का जिससे ये इशारा अखज़ किया गया है, ये याद कीजिए। दूसरा सफ़ा आज का, इसके इशारात अपनी फिंगर टिप्स पर याद करें। काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुखे। याद कीजिए, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुखे। इख्तिसार के साथ काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी दो रुखे। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी दो रुखे। ये इशारात थे। आज के सबक हम तारुफ लेते हैं जो हम दूसरे सफ़े का पहला इशारा आज पढ़ेंगे। पहला इशारा है काफिरीन को हिदायत नहीं। इससे पिछली आयत के साथ इसका लिंक क्या है? इससे पहले अल्लाह ताला ने मुत्तकियों के बारे में बात की कि जो कुरान से हिदायत पाने के आहल हैं, क्योंकि हिदायत का मजमून चलता है। यहाँ से जो सूरह बकरा की आयत हैं तो इनमें सबसे पहले मुत्तकीन की बात हुई, चूँकि 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा होना है, उसमें सबसे पहला ग्रोह है मुत्तकीन का। तो मुत्तकीन का तज़किरा हुआ, फिर मुत्तकीन की सिफ़ात हमने पढ़ी और ये बताया गया कि ये जो मुत्तकीन है ये अहल हैं हिदायत पाने के। और अब उन लोगों का तज़किरा होगा, ये दूसरा ग्रोह जो है काफिरीन, जिनके लिए हिदायत नहीं, जिनको हिदायत नहीं मिलेगी, उनका यहाँ से तज़किरा शुरू होता है आज के इशारे से। तो काफिरीन को हिदायत नहीं है, ये इसका इशारे का नाम है। आइए असवाक देते हैं। आज की जो आयत हैं, आज की 2 आयत, आयत नंबर 6 और 7 हम पढ़ेंगे। इसमें जो असवाक हैं, काफिरों को हिदायत नहीं मिलेगी, काफिरों को हिदायत नहीं मिलेगी, ये दूसरा ग्रोह है जिसका तज़किरा यहाँ हो रहा है। और फिर हिदायत ना मिलने के बाद उनके लिए सज़ा क्या है? 2 तरह की सज़ाएँ हैं, एक सज़ा उनकी दुनिया में है और एक आखिरत में सज़ा है। दुनिया में क्या सज़ा है? दुनिया में ये सज़ा है कि अल्लाह ताला सज़ा के तौर पर उनके दिलों और कानों पर मोहर लगा देंगे और उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया जाएगा, जिसकी वजह से उनको हक समझ नहीं आएगा। और आखिरत में उनके लिए सज़ा है बड़ा अज़ाब, आखिरत में उनके लिए बड़े अज़ाब की सज़ा है। तो ये आज की आयत के अंदर असबाक हैं। इंशाअल्लाह इनको आयत पढ़ने के बाद भी हम फर्दर देखेंगे।
قرآن کتنا آسان ہے. ہم نے بات کی تھی کہ ہر لائن میں 3 یا اس سے کم نئے الفاظ ہمیں ملیں گے. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر پہلی لائن میں 2 نئے لفظ ہیں، دوسری میں پھر 2 ہیں، اور تیسری میں 1 نیا لفظ ہے. اور نئے الفاظ سے جیسا ہم بات کرتے ہیں کہ ہماری مراد یہ ہے کہ اس سے پہلے آنے والی جو آیات تھیں اس میں ہم نے ان الفاظ کو نہیں دیکھا ہے. اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ الفاظ بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ الفاظ ہم پہلے سے جانتے ہوتے ہیں، یہ اپنی زبان میں استعمال کرتے رہتے ہیں، ایسے بھی یہ الفاظ ہوتے ہیں. اس اعتبار سے سارے کے سارے الفاظ ایسے نہیں ہوتے کہ جن سے ہم بالکل ہی ناواقف ہوں. انشاءاللہ ہم یہ جو نئے الفاظ ہیں اس کے چیلنج کو ہم سالو کریں گے ٹی پی آئی کے ذریعے سے اور عربی گرامر کے ذریعے سے. انشاءاللہ نئے آنے والے فکروں کو سیکھ کر انشاءاللہ ہماری اپنی جو ویکیبلری ہے اس میں ہم انشاءاللہ اضافہ کریں گے انشاءاللہ. آئیے ترجمہ اور شرح دیکھنے سے پہلے ہم آج کے سبق میں جو پہلی آیت ہے اس کو سنتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس کا لفظ بلفظ ترجمہ اور محاورہ ترجمہ دیکھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. صدق اللہ العظیم. ان الذین کفروا. اب ہم لفظ بلفظ ترجمہ دیکھ رہے ہیں. انا بے شک، انا کا معنی ہے بے شک، الذین وہ لوگ جو، الذین وہ لوگ جو، کفروا جنہوں نے کفر کیا، کفروا جنہوں نے کفر کیا. ہم یہ فعل پڑھ چکے ہیں، کفارا کفروا. نصر ینصر کا پیٹرن ہے، کفارا یکفر نصر ینصر. اس سے فعل ماضی میں جمع کا صیغہ ہے کفروا. سواء علیہم. اب جو نئے فریز ہوتے ہیں، نئے جو جملے ہیں، ان کے اوپر ہائی لائٹ کیا گیا تو ان کے اوپر ایک کلر کر دیا جاتا ہے تاکہ پتہ چلے کہ یہ نئے الفاظ ہیں. سواء برابر ہے، سواء برابر ہے، علیہم ان پر، علیہم ان پر. اب اس میں علا اور ہم پہلے سے جانتے ہیں. سواء برابر ہے، لیکن سواء کو بھی اردو میں ہم استعمال کرتے رہتے ہیں، سوا سوا برابر برابر جیسے. انذرتہم، انذرتہم، یہ کتنے ٹکڑے ہیں نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ حمزہ الگ سے ہے، انذرتا ایک فعل ہے، اور ہم یہاں پر ضمیر ہے جمع کی. چاہے آپ ڈرائیں انہیں، چاہے آپ ڈرائیں انہیں. یہ انذرتا ایسے ہی ہے جیسے آپ نے سورۃ الفاتحہ میں انعمتا یا انعمتو یہ آپ نے پڑھا تھا. تو یہ اسی طرح سے اسی ساؤنڈ پر آتا ہے، لیکن یہ پیٹرن ابھی ہم نے نہیں پڑھا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ کورس میں اس پیٹرن ہم پڑھ لیں گے. اس کا معنی ہے ڈرانا، لیکن یہ فعل ہے انذرتا، انتا کی طرح یہ والا اشارہ ہے، اس کا فعل ماضی ہے انتا والا اشارہ. لیکن پیٹرن ابھی ہم نے نہیں پڑھا، یہ باب ہم نے نہیں پڑھا، انشاءاللہ Q3 میں پڑھیں گے. تو انذرتہم چاہے آپ ڈرائیں ان کو، ام یا لم تنذرہم یا آپ نہ ڈرائیں انہیں، یا آپ نہ ڈرائیں. یہ ام لم تنذرہم یہ 4 ٹکڑے ہیں. ام کا معنی ہے یا، لم نہیں، تنذر آپ ڈرائیں، ہم انہیں یا آپ انہیں نہ ڈرائیں. تو یہ جو تنذر ہے یہ بھی انذرا سے ہی ہے. یہ یا ینذرو اس کا فعل مضارع آتا ہے، اور تنذرو انتا والا ہی اشارہ ہے، یعنی کہ یہ فعل مضارع ہے اور انذرتا فعل ماضی ہے. اشارہ یہی سیم ہے دونوں کا، لیکن ایک نیچے کا اشارہ ہے، فعل ماضی ہے انذرتا، اور یہ تنذرو جو ہے اوپر ہے. تو بیسیکلی اتنا یاد رکھیں کہ یہ تنذرو یہ پیش والا مضارع ہے، پیش والے مضارع ہم پوسٹ 3 میں انشاءاللہ پڑھیں. تو ترجمہ ہے ام لم تنذرہم یا آپ نہ ڈرائیں انہیں، لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے. یؤمنون یہ فعل ہے اور جمع کا صیغہ ہے یؤمنون. یہ لیکن یہ پیٹرن ہم نے نہیں پڑھا ابھی تک، یہ باب نہیں ہم جانتے، یہ باب انشاءاللہ Q3 میں پڑھیں گے. تو یؤمنون جمع کا صیغہ ہے، یہ والا اشارہ ہے رائٹ ہینڈ سے جمع کا اشارہ، وہ ایمان نہیں لائیں گے. اس میں لا کو لایا گیا، لا نگیٹ کرنے کے لیے، وہ ایمان نہیں لائیں گے. یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں یا لائیں گے، اور لا جب آ جاتا ہے اس معنی ہے لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد شرح میں دیکھتے ہیں. ترجمہ ہمیں الحمدللہ سمجھ آ چکا ہے. اور کافارو یہ پہلا جو ان الذین کفروا،
یہاں سے ان لوگوں کا تذکرہ ہوتا ہے جن کے لیے ہدایت نہیں، جو ہدایت نہیں حاصل کر سکتے، جو پکے کافر ہیں، وہ لوگ جن کے سامنے حق پیش کیا گیا پھر انہوں نے اسے ٹھکرا دیا۔ اب ٹھکرانے کی وجہ کیا ہے؟ دو ہی وجوہات ہیں، یا تو انہوں نے تکبر کی وجہ سے ایسا کیا، یا انہوں نے اس کے اندر شک پیدا کر دیا، شک کی وجہ سے ان کو ان تعلیمات میں شک تھا، اس لیے انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا۔ تو اس کے بعد یا دو وجوہات ہیں، ٹھیک ہے گا۔ سواء علیہم، سواء علیہم، سواء علیہم، ان برابر ہے ان پر، انذرتم آپ انہیں ڈرائیں یا انہیں نہ ڈرائیں، لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ تو اس آیت کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے کہ جنہوں نے مکہ کے لوگوں کو دین کی دعوت دینے میں اپنی ہر ممکن کوشش کی تھی، کہ مکہ کے لوگ چونکہ کافر تھے، انکار کرنے والے تھے، منکر تھے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے، تو ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈرایا، ان کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ نہیں سمجھے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بہترین کوئی بھی داعی نہیں ہو سکتا، دعوت دینے والا کوئی نہیں ہو سکتا، اس کے باوجود انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی ہے۔ اس سے ہمارے لیے ایک بات ہے، ہمارے لیے ایک سبق ہے یہاں پر ان آیات سے، کہ ہمارا کام صرف ڈرانا ہے، ہمارا کام صرف دعوت دینا ہے، ہمارا کام دعوت کو قبول کروانا نہیں ہے۔ کیونکہ جیسے یہاں دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے رہے لیکن انہوں نے بات نہیں مانی ہے، تو یہ بات اللہ تعالیٰ پر ہی چھوڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ان کے دل میں ڈالیں گے تو وہ بات کو مان لیں گے۔ اب آیت کو دوبارہ سے ہم دیکھتے ہیں، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، کہ بے شک جنہوں نے کفر کیا برابر ہے ان پر کہ چاہے آپ ڈرائیں انہیں یا آپ نہ ڈرائیں، لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ الحمدللہ آج کے سبق میں پہلی آیت ہم نے مکمل کی۔ جی برادر عمران آپ کا کویسچن ہے بھائی؟ جی السلام علیکم وعلیکم السلام۔ سر، یہاں پہ جو لم تنذرہم یوز ہوا ہے، اگر لم تنذرہم پڑھ لیں تو اس کا کیا مطلب ہوگا؟ کہاں پہ آپ بات کریں؟ لم تنذرہم اگر کوئی پڑھ لے تو اس کا مطلب کیا بنے گا؟ تنذرہم را کے اوپر پیش جی پڑھ لیں، جی سر، کس وجہ سے پیش پڑھ لیں را کے اوپر؟ اس کا فعل مضارع کیا ہوگا اگر یہ ہم نہ ہوتا ساتھ سر؟ ہم نہ تو فعل مضارع، ہم کی وجہ سے تو فعل مضارع کے آخر میں یہ را کے اوپر پیش نہیں ہٹائی گئی۔ نہیں سر، ہم کی وجہ سے نہیں، ویسے کیا ہے اس کا؟ تنذرو فعل انذر کا مضارع، تنذرو سر، تو یہ پھر تنذر کیوں ہو جاتا ہے؟ یہ ہم کسی فور میں پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ۔ ہاں یہ پیٹرن ہم نے کسی 3 میں پڑھ لینا ہے، لیکن یہ جو ریزن آپ بات کر رہے ہیں کہ را کے اوپر یہاں پر جزم کیوں ہے، مضارع کے آخر میں تو پیش ہوتا ہے، جیسے یا فعلو آپ نے پڑھا ہے، یا نصرو پڑھا ہے، یا ضریبو پڑھا ہے، یا فتحو پڑھا ہے، آخر کے اوپر پیش ہوتی ہے فعل مضارع میں، یہاں پر فعل مضارع کے آخر میں جزم کیوں ہے، یہ نحو کے اندر ہم یہ چیز پڑھیں گے، اور انشاءاللہ یہ کنسپٹ کسی 4 میں آئے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے برادر؟ جی سر، دوسری جزاک آیت ہے آج کے سبق کی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم۔ صدق اللہ العظیم۔ ختم اللہ، لفظ بلفظ ترجمہ ہے خاتمہ اللہ، خاتم اللہ مہر لگا دی اللہ نے، خاتمہ مہر لگانا، خاتمہ مہر لگانا، علی قلوبہم ان کے دلوں پر، ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی۔ جی عبد القیوم صاحب۔ بدر عبد القیوم آپ نے ہینڈ ریز کیا تھا۔
ख़तम अल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने मोहर लगा दी अला पर, कुलूबिहिम उनके दिलों पर। ख़तम अल्लाह, ये कितने टुकड़े बनते हैं? ख़तमा अल्लाहु अला कुलूबिहिम, ये इस एतबार से 5 टुकड़े बनते हैं। ख़तमा उसने मोहर लगा दी, किसने मोहर लगा दी? अल्लाह ताला ने। अला पर, कुलूब दिल को कहते हैं, हिम उनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी। व अला समईहिम, दूसरा हिस्सा है व, और अला पर समईहिम, समईहिम उनके कानों पर। सम और हिम ज़मीर है, और सम जो है ना समिया यस्माउ से है, उनके कानों पर। समात से मुराद है, उसको उस पर अल्लाह ने मोहर लगा दी। व अला अबसारिहिम, और तीसरी बात यह है कि उनके अबसार कहते हैं आंखों को, अबसार कहते हैं आंखों को। व अला अबसारिहिम गिशावा, ये एक नया फ्रेज है। वॉक माना और, अला पर, अबसार आंखें, हिम उनकी, गिशावतन पर्दा, उनकी आंखों पर पर्दा है। ये कितने टुकड़े बनते हैं? अगर सारा अगर आ जाए किसी तरह क्वेश्चन में आ जाए, व अला अबसार, ये 3 टुकड़े हैं, और उसके बाद 2 और 5 टुकड़े टोटल बनते हैं, व अला अबसारिहिम। तो ये पूरे फ्रेज के टुकड़े बनाए गए हैं। तो अगर आपको ये देखना हो कि कितने टुकड़े हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। व अला अबसारिहिम गिशावा, उनकी आंखों पर पर्दा है, गिशावा पर्दे को कहते हैं। वलहुम, और उनके लिए अजाबुन अजीम, बड़ा अजाब है, उनके लिए बड़ा अजाब है। आयत का पहला हिस्सा ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर मोहर अल्लाह ताला ने लगा दी। अब यहाँ पर बात यह है कि मोमिनों के दिलों में तकवा होता है, जैसे कि पिछली आयत में हमने पढ़ा। तो काफिरों के दिलों पर मोहर और मुनाफिकों के दिलों में बीमारी है। 3 तरह के ग्रोहों का ही तज़किरा है। तो दूसरे नंबर पे जो काफिरों का तज़किरा है ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम में, इसमें बताया गया कि काफिरों के दिलों पर मोहर लगा दी गई है। और तीसरे ग्रोह का तज़किरा आगे आएगा। और एक और बात है कि उनके कानों पर भी मोहर लगा दी गई है, और उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया गया है। तो ये दुनिया में उनके लिए सजा है कि जो वो नहीं मान रहे बात को, तो अल्लाह ने दुनिया में उनके लिए सजा ये दे दी कि उनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी, और उनकी आंखों पर पर्दा। अब वो ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना ही उनके दिलों में हिदायत का नूर दाखिल हो सकता है। अब इससे हरगिज ये मुराद नहीं है कि बज़ाहिर वो देख ही नहीं सकते थे, बज़ाहिर तो वो देखते थे, सुनते भी थे, लेकिन हक बात को ना देख सकते थे, ना सुन सकते थे, और ना ही उनके दिल में हक बात उतर सकती थी। क्योंकि दिल हर चीज़ का मरकज़ होता है। जब दिल के ऊपर मोहर लगा दी गई, तो कोई निशानी या नसीहत कोई फ़ायदा उनको नहीं पहुंचा सकती। कोई भी उनके सामने मौजज़ा आ जाए, कोई भी नसीहत उनके सामने आ जाए, तो वो उनको फ़ायदा नहीं पहुंचा सकती है, इसलिए कि उनके दिलों पर अल्लाह की तरफ से मोहर लगा दी गई। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, ये दुनिया के बाद आखिरत का अज़ाब है, उनके लिए बड़ा अज़ाब है। जब अज़ाब की बात करते हैं, तो अज़ाब का लफ्ज़ सुनते ही ये पता चलता है कि अज़ाब का लफ्ज़ एक भयानक, यानी कि अज़ाब होता ही भयानक है, और बड़ा सख्त ही होता है, बड़ा ही अज़ाब होता है। इस पर अगर अज़ीम का लफ्ज़ आ जाए, यानी कि बड़ा अज़ाब कहा जाए, तो हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि वो कैसा सख्त अज़ाब होगा। जब अज़ाब के साथ बड़ा अज़ाब आ जाए, या उसका दर्दनाक होना का लफ्ज़ आ जाए अज़ाब के साथ, तो ये इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये कितना बड़ा अज़ाब होगा। अल्लाह ताला हमें इससे महफूज फरमाए, आमीन। आयत को दोबारा देखते हैं ताकि इसका तर्जुमा हमें याद हो जाए। ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समईहिम व अला अबसारिहिम गिशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। आइए तर्जुमा बा मुहावरा याद करते हैं। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया उन पर बराबर है, आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। दूसरी आयत है, अल्लाह ने उनके दिलों पर और उनके कानों पर मोहर लगा दी, और उनकी आंखों पर पर्दा है, और उनके लिए बड़ा अजाब है। तो उनकी आंखों पर भी पर्दा डाल दिया गया, यानी कि उनकी बसारत तो है, लेकिन बसीरत खत्म कर दी गई है। अल्हम्दुलिल्लाह दोनों आयत आज के सबक की मुकम्मल हुई। आइए असबाब को दोबारा देखते हैं। असबाब में क्या है? काफिरों को हिदायत नहीं मिलेगी, उसकी वजह बता दी गई है कि अल्लाह ने उनके दिलों पर कानों पर मोहर लगा दी है, और आंखों पर पर्दा है, और आखिरत में उनके लिए एक बड़ी सजा है। कौन सी सजा है? कि उनके लिए बड़ा अजाब है, आखिरत में उनके लिए बड़ा अजाब है जो काफिरीन है। और काफिर का माना हम पहले पढ़ चुके हैं, काफिर का माना कुफ्र करना भी है, इनकार करना भी है, नाशुक्री करना भी है। अल्लाह ताला हमें इससे महफूज फरमाए, आमीन। आयत को पढ़ने के बाद तसव्वुर एहसास के साथ जब हमने पढ़ा, तो दुआ करेंगे कि अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कुफ्रि वल फ़क्रि व अज़ाबिल क़ब्र, कि अल्लाह ताला मुझे
कुफर से महफूज फरमा, मैं पनाह चाहता हूँ तेरी कुफर से और फ़क्र से, फ़क्र यानी फ़क्र फाका से, और अज़ाब कब्र से मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। ये दुआ करें। उसके बाद अपना आइंदा ज़िंदगी का और अपना एहतसाब भी करना है। एहतसाब कैसे है कि इससे पहले जो मेरी ज़िंदगी गुजरी है, मेरा रवैया अल्लाह ताला के अहकामात को, उनकी तालीमात को सुनने के बाद क्या रहा है, वो भी अपना एनालिसिस करना है। हर इंसान ने अपने गिरबान में ताक कर देखना है, और जो कुछ भी पहले हो चुका उस पर माफ़ी मांगनी है, अल्लाह ताला से तौबा इस्तिग़फ़ार करनी है, और आइंदा ज़िंदगी का बयान करना है कि मैं सच सुनूंगा, चाहे वो मुझे तकलीफ दे, चाहे वो मेरे मावन की तरफ से हो या मेरे जो दुश्मन है या जिसकी तरफ से भी हो, तो मैं उस सच को तस्लीम करूंगा और सच बात को मानूंगा। यानी सच अगर कड़वा भी लगे, सच अगर मेरा दिल ना भी माने, तो मुझे उसको तस्लीम करना है, क्योंकि वो अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह के तालीमात जो ऊपर हक हैं, अल्लाह के अहकामात पर हक हैं, मुझे उसको मानना है। आइए अस्मा और अफ़ाल देखते हैं। आज की जो आयात है उसके अंदर अस्मा, आज की आयत में अंदर कौन से अस्मा हैं। सबसे पहले जो इसम हम देखेंगे, आज की 2 आयत हैं, इसके अंदर है कुलूब। कुलूब का लफ्ज़ हमने देखा, और अस्मा में हम हमेशा इन आयात के अंदर वो अस्मा देखेंगे जो वाहिद इस्तेमाल हुए हैं और उनकी जमा क्या है, या जमा इस्तेमाल हुए हैं तो उनकी वाहिद क्या है। या बाज़ दफ़ा ऐसे अस्मा भी आते हैं जिनकी हमें अपोजिट या उनका मुतज़ाद अगर पता चल जाए तो उसका माना और वाज़ेह होते हैं, तो ऐसे अस्मा भी हम इसमें देखते हैं। तो पहला है कुलूब। कुलूब जमा है और इसकी वाहिद आती है क़ल्ब। क़ल्ब दिल को कहा जाता है, और कुलूब इसकी जमा आती है। ये प्लस का निशान जो है ये जमा की अलामत है। इसके साथ अबसार, अबसार या ये भी जमा इस्तेमाल हुआ है यहाँ इस आयत में। इसकी जमा वाहिद आती है बसर। बसर, बसारत को कहते हैं, आंख को कहते हैं, और अबसार इसकी जमा है। तो ये 2 अस्मा आज के सबक में थे, और अब हम देखेंगे अफ़ाल। अफ़ाल में याद रखिए हमने कोर्स 2 में 2 तरह के अफ़ाल लिखने हैं। एक वो अफ़ाल जो इन्हीं 4 पैटर्न पर फ़ातहा, नसरा, ज़रबा, समय पर आते हैं, लेकिन सेहतमंद हरूफ वाले हैं, यानी उनके अंदर कोई भी कमज़ोर हरफ नहीं है। दूसरी कैटेगरी में वो हम अफ़ाल देखेंगे कि जिनमें कमज़ोर हरूफ भी आते हैं। जी ब्रदर अहमद, आपका क्वेश्चन है अभी। सर मेरा सवाल ये है कि इसमें आंखों को तो इसम गिना गया है, मगर कान को नहीं इसम गिना गया। कान कहाँ पे आता है? कान आ रहा है ना, वो अला सम है, और तो फिर वो कह रहे हैं कि वो अला अबसार को मतलब कि उसने ले लिया है बसारत को, मगर ये है कि कानों को तो नहीं लिया इसम के तौर पे। जी, ऐसा है कि कान के लिए जो स्पेसिफिक वर्ड है वो उज़ुन का लफ्ज़ आता है। उज़ुन, इस जगह उज़ुन अगर इस्तेमाल हुआ आगे आयत में होगा तो वहाँ उसके हम जमा भी पढ़ेंगे। वहाँ है आज़ान, उसकी जमा आती है, वो हम पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर कान, समा का माना कान नहीं है, समा का माना है समाअत, कुव्वत समाअत जो है, और अबसार से भी यहाँ मुराद है कुव्वत बसारत। ठीक है, तो अबसार जो लफ्ज़ है इसकी वाहिद इस्तेमाल होती है, कई जगहों पर आती है, और समा जो है इसकी जमा कोई वाहिद इस्तेमाल नहीं होती है। इसके लिए अगर कान के लिए उज़ुन का लफ्ज़ होता तो आज़ान उसकी जमा थी, अगर आज़ान होता तो उज़ुन उसकी वाहिद इस्तेमाल होती। यहाँ समउन जो है बेसिकली आपने सुना होगा, सामिया का बाप पढ़ा है, सामिया, यस्माउ, इस्मा, सामिउन, मस्मूउन, और समउन जो होता है उसमें मस्तर इस्तेमाल होता है, तो ये वो वाली है। तो यहाँ इससे मुराद है कुव्वत समाअत। जैसे मैंने बात की कि उनके वो बज़ाहिर सुनते तो थे, ये नहीं कि बिल्कुल ही वो बहरे हो चुके थे, या देखते भी थे, ये नहीं कि बिल्कुल अंधे हो गए थे। मुराद इससे ये है कि मानवी तौर पर यानी हक बात को ना सुन पाते थे और ना ही हक बात को देख पाते थे, और इस कदर वो अंधे हो चुके थे। और चूंकि उनके दिलों में मोहर लग गई थी, और मोहर लगना ही ये बेसिक चीज़ थी कि दिल हिदायत का रास्ता दिल से होकर जाता है। तो जब दिल के ऊपर मोहर लग गई है तो वो ना तो हक बात को देख सकते हैं, ना हक बात को सुन सकते हैं, इसलिए हक बात को तस्लीम भी नहीं करेंगे। तो यहाँ समउन की जगह अगर लफ्ज़ उज़ुन या अज़ान होता तो फिर हम इसकी वाहिद जमा पढ़ते। ठीक है ब्रदर? जी ब्रदर शकील। अस्सलाम वालेकुम। मैं जी ये जो आपने भी बताया कॉन्सेप्ट, मेरा क्लियर नहीं हुआ है क्योंकि इट डज नॉट मेक सेंस। अब सार आप साइट की प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, देखना, इसी लाइक वाइज समय है सुनना,
تو وہ دو چیزیں تو برابر ہوئی تو وہ دونوں اسم میں شمار ہونی چاہیے. اچھا مجھے یہ بتائیں سمعون کا جمع کیا آئے گا؟ آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ابصار کا لفظ آنکھوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے میں نے ڈسکس کیا آنکھوں کے لیے ابصار کا لفظ آتا ہے، بصیرت کے معنی میں بھی آتا ہے اور بصارت کے معنی میں بھی آتا ہے، لیکن سمعون کا معنی سننے کے قوت سماعت کے معنی میں آتا ہے، اذن جو فزیکلی کان ہے اس کے معنی میں نہیں آتا ہے، اس لیے ہم نے وہاں اس کا ترجمہ ہم نے کان تو کیا ہے، لیکن جیسے میں نے ڈیل بتا دی ہے کہ اس سے مراد قوت سماعت ہے، تو اس کے کان کا لفظ ہوتا ہے اذن یا اذان تب ہم پڑھتے ہیں، تو باقی ابصار کا لفظ دونوں معنی میں استعمال ہوتا ہے، قوت بصارت میں بھی اور بصیرت دونوں میں استعمال ہوتا ہے. اور اس آنکھ کے لیے عین کا لفظ بھی آتا ہے، وہ کسی اور جگہ بھی آ جائے گا انشاءاللہ عین کا لفظ. ٹھیک ہے بردر، آپ کی بات کلیئر ہوئی ہے نہیں ابھی تک؟ جی شکریہ، تھینک یو. بردر محمد آپ کا کوشچن ہے کوئی، یا محمد عمران نام ہے آپ کا؟ جی سر اب کلیئر ہو گیا کہ آنکھ کے لیے عینن بھی استعمال ہو سکتا ہے اور بصرن بھی. جی تو فعل ہم دیکھیں گے سب سے پہلے کمزور کے بعد سب سے پہلے ہم دیکھیں گے صحت مند حرف والے افعال. کافارا یکفر استعمال ہوا، کافارا کافارو جمع آتا ہے ماضی میں، چھ جاویں یہاں کرتے ہیں کافارا یکفرو کفر کافرن مغفورن کفر، باب ناصرہ ہے. اور اس کے بعد دوسرا فعل استعمال ہوا خاتمہ، خاتمہ یختم آتا ہے ضربہ یضرب سے، خاتمہ لفظ استعمال ہوا ضربہ کے پیٹرن سے، خاتمہ یختم اس کا معنی مہر لگانا، خاتمہ یختم اختم خاتم مختوم ختم، اس کا معنی ہے مہر لگانا، خاتمہ یختم ضربہ یضرب سے. اور اس کے بعد ایک اور فعل نہیں ہے بھائی، دو ہی افعال ہیں جو صحت مند حروف والے افعال تھے، کمزور والا ابھی اس میں نہیں آیا ہے. الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے قرآن کا حصہ ہم نے 2A میں مکمل کیا. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کوس 2 صفحہ نمبر 2 اشارہ B، دوسرے صفحے کا آج ہم دوسرا اشارہ پڑھیں گے قرآن کے حصے میں. اس میں ہم نے پہلے ہی ڈسکس کیا تھا کہ 5 صفحات ہم نے کوس 2 میں کور کرنے ہیں. مصحف سے پہلے 5 صفحات کیونکہ ڈیوائڈ کیا تھا پہلے پارے کو 20 صفحات پر، تو پہلے 5 صفحات ہم کوس 2 میں پڑھیں گے، اس کے بعد دوسرے صفحہ نمبر 6 سے 10 تک ہم کوس 3 میں پڑھیں گے، پھر صفحہ نمبر 11 سے 15 تک کوس 4 کا ہے سلیبس، اور پھر صفحہ نمبر 16 سے 20 تک کورس 5 کا سلیبس ہے. تو اس میں ہم ہدایت کا مضمون پڑھ رہے ہیں اور 3 طرح کے گروہوں کا تذکرہ ہے، متقین، کافرین اور منافقین. قرآن کی دعوت انشاءاللہ اس میں آئے گی آگے، اور آخر میں تذکرہ ہوگا آدم علیہ السلام کا، سب سے پہلے انسان جن کو ہدایت دی گئی. تو 2 طرح کے گروہوں کا تذکرہ ہم پڑھ چکے ہیں، متقین اور کافرین کا. اب انشاءاللہ اب اگلے اشارے میں ہم دیکھیں گے منافقین کا تذکرہ. تو یہ 5 صفحات کے اشارات ہیں، ان کو فنگر ٹپس پر یاد رکھیں. کسی وقت بھی پوچھا جائے تو آپ کو یاد ہو کہ پہلے صفحے کا اشارات کون سے ہیں، دوسرے صفحے کے کون سے ہیں، تیسرے چوتھے اور 5ویں کے کون کون سے اشارات ہیں. آئیے ان کا اعادہ کرتے ہیں. صفحہ نمبر 2 کے اشارات کا: کافرین کو ہدایت نہیں، منافقین کو ہدایت نہیں، فسادی اور بیوقوف 2 رخے. کافرین، منافقین، فسادی 2 رخے. کافرین، منافقین، فسادی 2 رخے. آج کا جو سبق ہے دوسرا اشارہ اس کا صفحہ نمبر 2 میں، منافقین کو ہدایت نہیں. اس سے پہلی آیت کے اندر ذکر ہوا تھا کافروں کا کہ جن کو ہدایت نہیں ملے گی. پہلا تذکرہ تھا متقین کا جو ہدایت کے اہل ہیں، اور دوسرا تذکرہ اس گروہ کا ہے جو کہ جن کو ہدایت نہیں ملے گی، ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی گئی ہے، آنکھوں پر پردہ ہے، اس لیے اور وہ ہدایت کو قبول نہیں کریں گے، ایمان نہیں لائیں گے. ان کے بارے میں واضح کہہ دیا گیا ہے، اب ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں. اور اب تیسرے گروہ کا تذکرہ ہے منافقین، ان کے لیے بھی ہدایت نہیں ہے. اب اس کے اندر بھی 2 گروہ بن جائیں گے. منافقین میں بھی کچھ ایسے ہیں کہ جن کے واپس آنے کی امید ہے، اور کچھ ایسے ہیں جن کے واپس آنے کی کوئی امید نہیں ہے. آج انشاءاللہ ہم منافقین کا ذکر کرتے ہیں. تو اسباق ہیں آج کی جو آیت میں 3 آیتیں ہم پڑھیں گے آج، اور اس میں اسباق بہت اہم ہیں. منافقوں کا برتاؤ مومنوں کی طرح ہی ہوتا ہے، تو اس کی پہچان بھی ہمیں یاد رکھنی ہے. منافقین کس سے کہتے ہیں؟ مومنوں کی طرح ان کا برتاؤ ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ دوسروں کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. کیونکہ اس لیے منافقین کے دلوں میں مرض ہے. مرض کون سا ہے؟ 2 طرح کا مرض ہے دنیا کے اندر. اس مرض میں
ان کے اندر اضافہ ہوتا جاتا ہے، اس مرض میں زیادتی ہوتی جاتی ہے، اور آخر میں ان کی سزا یہ ہے کہ ان کو دردناک عذاب دیا جائے گا۔ تو منافقین کے بارے میں یہ اسباق یاد رکھیے گا کہ منافقین کسے کہتے ہیں، اور منافقین کے ایسا عمل کیوں کرتے ہیں، دھوکہ کیوں دیتے ہیں، اس لیے کہ ان کے دلوں میں مرض ہوتا ہے، اور وہ مرض کون سا ہے وہ ہم انشاءاللہ ان آیات کے اندر پڑھ لیں گے، اور اس مرض کی وجہ سے یا ان کے اس رویے کی وجہ سے ان کے لیے سزا کیا ہے۔ دنیا میں سزا جیسے کافروں کو بتائی گئی تھی، ان کے لیے سزا دنیا میں کیا ہے، مرض میں زیادتی ہے، یعنی کہ وہ جو مرض ہے وہ مرض بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، بڑھتا ہی چلا جاتا ہے، اور دوسری آخرت کی جو سزا ہے ان کے لیے وہ دردناک عذاب ہے۔ تو یاد رکھیں اس سے پہلی آیات کے اندر ہم نے جب بات کی تھی کافروں کی، تو کافرین کے لیے آخرت کی سزا تھی بڑا عذاب، عذاب عظیم کا لفظ وہاں آیا تھا، یہاں ہے عذاب علیم، یعنی دردناک عذاب، دردناک عذاب۔ انشاءاللہ ان اسباب کو ہم دوبارہ دیکھیں گے آیات کو پڑھنے کے بعد۔ تو الحمدللہ دیکھیں قرآن کتنا آسان ہے کہ ہر لائن میں 3 یا اس سے کم نئے الفاظ ہیں، اور بہت سارے الفاظ انشاءاللہ ہم اپنے نہیں جانتے ہی ہوں گے، اور آئیے دیکھتے ہیں اس چیلنج کو ہم سالو کریں گے کس کے ذریعے سے، ٹی پی آئی کے ذریعے، عربی گرامر کے ذریعے سے انشاءاللہ، اور عربی بول چال جو ہم کریں گے اس کے ذریعے سے انشاءاللہ سیکھیں گے، ہماری جو الفاظ کی وکیبلری ہے اس میں انشاءاللہ اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ تو آج کی آیات کا ترجمہ اور شرح دیکھنے سے پہلے آج کی پہلی آیت کو سنتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اس کا لفظ بلفظ ترجمہ، پھر اس کا بامحاورہ ترجمہ ہم دیکھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين۔ صدق اللہ العظیم۔ ومن الناس، یہاں ہم ایک ایک لفظ کا ترجمہ سیکھیں گے۔ ومن الناس، وا کا معنی اور، من الناس لوگوں میں سے، الناس، الناس کہتے ہیں لوگوں کو، لوگوں میں سے، من وہ لوگ جو، کون سے لوگ جو، من اور ما ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، من جو کہتے ہیں، یقولو کہتے ہیں، یقولو کہتے ہیں۔ اب ہم نے کالا یقولو کا پھر پڑھ لیا ہے، قالا یقولو، قل، قائل اور مقول اور قول ہم نے یہ فعل پڑھا ہے اس سے پہلے لیسن میں۔ اسی سے فعل مضارع ہے یقولو، کالا سے فعل مضارع ہے یقولو، وہ کہتا ہے، وہ کہتا ہے، لیکن یہاں پر الناس کے بعد یقولو آ رہا ہے، یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، انشاءاللہ اس کو ہم نیکسٹ کورسز میں پڑھ لیں گے اس ڈیٹیل کو کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب جمع ہے الناس اس لیے واحد کا فعل کیوں آتا ہے۔ ومن الناس لوگوں میں سے بات، یقولو وہ کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لائے، کیا کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لے آئے۔ یہ آمنا پھر ایسے جیسا کہ فعلنا ہم نے پڑھا تھا، ٹھیک ہے، یقولنا، قلنا ہم نے پڑھا، وہابا کا فعل ہم دیکھیں تو وہابنا ہم نے پڑھا، تو فعل ماضی میں جمع کا صیغہ ہے، وہابنا، فعلنا، ضربنا، فتحنا، یہ والا، لیکن یہ پیٹرن ہم نے ابھی پڑھا نہیں ہے، یہ ہم انشاءاللہ کورس 3 میں پڑھ لیں گے۔ آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، ہم اللہ پر ایمان لے۔ جی برادر آصف۔ جی سر، وضاحت فرما رہے تھے الناس من یقولو، تو یقولون نہیں ہونا چاہیے تھا اس میں ناس کے ساتھ، یقولون جمع کا صیغہ۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، یہ ایک کنسپٹ ہم آگے بھی پڑھ لیں گے ویسے، اور یہاں پہ میں آپ کو شارٹ سا بتا دیتا ہوں کہ جب کوئی فعل ہوتا ہے اور اس کا دیکھیں ایک فعل ہے، ایک اس کا آگے سبجیکٹ کہلاتا ہے، ایک اس کا آبجیکٹ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے، جس کو ہم دوسرے لینگویج میں ابھی وہ ہم ٹرم تو یوز نہیں کر رہے ہیں، تو اب اتنے سمجھے ایک سبجیکٹ ہوتا ہے، اس کا ایک آبجیکٹ ہوتا ہے۔ جب اس کا سبجیکٹ واضح ہو الفاظ میں تو وہ جمع بھی ہو تو اس کے لیے فعل واحد ہی استعمال ہوتا ہے، پھر کئی جگہوں پہ اور بھی آئے گا، آگے بھی ہم بات کر لیں گے اس کے۔ جب کسی بھی فعل کا سبجیکٹ جو ہے وہ واضح ہو الفاظ میں، یعنی کہ اس کے اندر نہ ہو، اس لیے کہ یقولو کے اندر ہوا بھی ہو سکتا ہے، یقولو وہ کہتا ہے، یقولو ہم کہتے ہیں نا، ہم جب ٹیبل پڑھتے ہیں ہم کیا کرتے ہیں، آخر میں ٹیبل مکمل کرنے کے بعد ہم کہتے ہیں ہوا یقولو ہیا تقولو، کہتے ہیں نا، کالا پورا ٹیبل کرنے کے بعد ہم کہتے ہیں ہوا کالا ہیا قالت، ہوا یقولو ہیا تقولو، یہ یاد ہے سب کو ٹیبل پڑھنے کا انداز؟
جی سر یاد ہے. جی اسی طرح سے یقولو کے اندر ہوا ہوتا ہے، لیکن جب کسی بھی فعل کا جو فاعل یا سبجیکٹ جو ہے وہ واضح ہو جائے، سامنے نظر آ رہا ہو، تو اس کے لیے فعل واحد استعمال ہوتا ہے. اتنی بات یاد رکھیں. آمنا ہم ایمان لائے باللہ اللہ پر، وبالیوم وا کا معنی ہے اور، بالیوم با اور الیوم، یہ بیسیکلی 3 ٹکڑے بنتے ہیں، پہلے واو ہے، پھر با ہے، پھر ال ہے، پھر الیوم ہے. بالیوم اور آخرت کے دن پر، بالیوم الآخر آخرت کے دن پر ایمان لائے. وما ہم بمؤمنین، وما ہم بمؤمنین، و اور ما ہم وہ نہیں تھے وہ سارے کے سارے بمؤمنین ایمان لانے والے. تو اس میں اسم فاعل مؤمنون اسم فاعل آتا ہے. یہ جو ہم نے بات کی تھی آمنا کے اندر، یہ ایک فعل ہے، ہم نے یہ پڑھا نہیں ہے، اس کا ہم نے ابھی ٹیبل نہیں پڑھا اس کا. اسی سے پھر آتا ہے مؤمنون، آتا ہے اسم فاعل، اور مؤمنون اور مؤمنین اس کی جمع آتی ہے. یہاں پر یہ جمع ہے مؤمنون، تو مؤمنین جمع ہے. وما ہم بمؤمنین اور وہ ایمان لانے والے نہیں تھے. آیت کا ترجمہ دوبارہ دیکھتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے بعض کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، یقولو جو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لے آئے اللہ پر، وبالیوم الآخرت اور آخرت کے دن پر، وما ہم بمؤمنین اور ایمان لانے والے نہیں. تو ایسے کون سے ایسے لوگ منافقین ہی ہیں جو آپ کہتے ہیں ظاہر کہ ہم اللہ پر آخرت پر ایمان لاتے ہیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، وہ مومن نہیں ہے. وہ کہتے ہیں لیکن ان کے کہنے اور کرنے میں فرق ہے. یہاں سے تیسری قسم کے لوگ یعنی منافقین کا تذکرہ ہے جو کہ بڑے خطرناک ہیں، اور جو زبان سے تو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں لیکن ان کے دل میں ایمان نہیں ہے. اب اس کی وجوہات بھی سامنے ہمارے آ جائیں گی. یہ منافقین کیسے شروع ہوئے؟ منافقین وہ لوگ ہیں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی تو مدینہ طیبہ کے اندر بہت سارے سردار تھے، بڑے بڑے گروہ تھے، اور ان کا ایک بڑا رعب اور دبدبہ تھا اور بڑی ان کے پاس طاقت تھی، قوت تھی. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرما کر تشریف لائے تو ظاہر بات ہے جو مسلمان تھے وہ آپ کی طرف جوک در جوک آنے لگے، اسلام کی طرف آنے لگے. جب انہوں نے دیکھا، ان لوگوں نے جو سردار تھے جو یہود کے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ہمارے سامنے یہ جو مسلمان ہیں ان کی طاقت بڑھتی چلی جا رہی ہے اور ہم ان کے مقابلے میں بہت کمزور پڑ رہے ہیں، تو ہمیں کوئی ایسا راستہ اختیار کرنا ہے کہ ہم ان کو بظاہر ہم نے حقیقت ماننا بھی نہیں ہے، ایسا راستہ اختیار کرنا ہے کہ ہم ان کے شر سے بچ بھی جائیں، چونکہ یہ بڑی طاقت بنتے جا رہے ہیں. یہ بڑی طاقت ہونے کے بعد ایسا نہ کریں کہ ہمیں کچل دیں یا ہمیں اپنا غلام بنا لیں یا ایسا کچھ کر لیں. تو ہمیں ایسا کوئی راستہ اختیار کرنا ہے کہ جس کی وجہ سے ہم ان کے شر سے بھی بچ جائیں اور ان کے ساتھ بھی ہو جائیں اور ان کے شر سے بھی بچے رہیں. تو بات بھی حقیقت میں نہ مانے تو انہوں نے یہ راستہ اختیار کیا کہ ہم اوپر سے اسلام کو قبول کر لیتے ہیں ان کے ساتھ اور یہ کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، لیکن اندر سے ہم نے ان کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کرنی ہے. تو ظاہر بات انہوں نے ایسا ہی کیا، ان منافقین نے اندر سے چالیں چلتے رہے مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے. تاکہ آج میں ہم انشاءاللہ تفصیل اس کو پڑھ بھی لیں گے. تو یہ منافقین وہاں سے شروع ہوئے ہیں مدینہ طیبہ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. آج کے سبق میں پہلی آیت ہم نے مکمل کی. دوسری آیت کو دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم يخادعون اللہ والذین آمنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. صدق اللہ العظیم. یخادعون اللہ، یہاں سے منافقین کا تذکرہ شروع ہوتا ہے کہ منافقین کی پہلے ڈیفینیشن بتا دی کہ وہ ایسے کرتے ہیں اور آگے ان کی مزید جو خصلتیں ہیں وہ ان کا تذکرہ شروع ہوتا ہے. وہ کیا کرتے ہیں؟ یخادعون اللہ، وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. یہ یخادعون جو ہے اتنا یاد رکھیں کہ یہ جمع کا صیغہ ہے اور مضارع کا صیغہ ہے. یہ مضارع پیش والا ہے اور پیش والے مضارع ہم پڑھیں گے QC3 میں، کیونکہ اب تک جتنے بھی مضارع ہم نے پڑھے ہیں وہ زبر والے مضارع ہیں، جیسے فاتحہ، یفتح، نصرہ، ینصر، ضربہ، یضرب وغیرہ.
جو ہم نے اب تک پڑھے وہ سارے کے سارے زبر والے مضارع ہیں. تو جو پیش والے مضارع آ جائیں تو وہ سمجھنا ہے کہ اس میں دو وجہ ہو سکتی ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس میں ایک اور کنسپٹ ہوگا جو ہم اس کورس کے آخری لیسن میں پڑھ لیں گے, اور ایک وجہ یہ ہے کہ وہ مزید بھی کا ایک پیٹرن ہے, ہم کورس 3 میں پڑھیں گے. پیش والے مضارع یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو, والذین اور ان لوگوں کو آمنو جو ایمان لائے, یعنی اللہ کو بھی دھوکہ دیتے ہیں اور ایمان والوں کو بھی دھوکہ دیتے ہیں. تو ہم بات کرتے ہیں یخادعون اور یخدعون. بیسیکلی ان کا جو مادہ ہے وہ سیم ہی ہے, مادہ ان کا ایک ہے, لیکن فرق کیا ہے یہاں پر؟ فرق یہ ہے کہ یخادعون یہ یہاں پر جو شروع میں نظر آتا ہے ہمیں, یہ پیٹرن چینج ہے. یہ فتح نصرہ ضربہ سمع کے پیٹرن نہیں ہے, یہ اگلے کورس میں پڑھیں گے. لیکن یہ جو یخدعون ہے یہ پیٹرن ہم یہاں پر پڑھ چکے ہیں. خدع یخدعو, کون سا باب ہے خدع یخدعو؟ پتہ ہے یفسر. جی ٹھیک ہے, باب فاتح ہے اور خا دال اور عین اس کا مادہ ہے. یہ وما یخدعون اور وہ نہیں دھوکہ دیتے ہیں الا مگر انفسہم اپنے آپ کو, مگر اپنے آپ کو. یہ دونوں میں فرق ہے. وما یخدعون الا انفسہم وہ نہیں دھوکہ دیتے ہیں مگر اپنے آپ کو. وما یشعرون اور وہ شعور نہیں رکھتے, اور وہ شعور نہیں رکھتے ہیں, وہ جانتے نہیں ہیں, وہ شعور نہیں رکھتے ہیں. تو یہ آتا ہے, اس کا ترجمہ ہم نے دیکھا, اس کا اشارہ دیکھتے ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور ان لوگوں کو جو ایمان والے, اللہ اور ایمان والوں کو وہ دھوکہ دیتے ہیں. لیکن اللہ اپنے ماننے والوں کی حفاظت کرتا ہے. اللہ اپنے ماننے والوں کی جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں ان کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتا ہے. کیونکہ یہ جو دھوکہ دے رہے ہیں, اللہ نے فرماتا ہے کہ یہ حقیقت میں اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, لیکن ان کو شعور نہیں ہے. انقریب جب انہیں موت آئے گی, موت کے بعد ان کو پتہ چل جائے گا کہ ہم زندگی میں جو کام کر رہے تھے حقیقت میں وہ اپنے آپ کو ہی ہم دھوکہ دے رہے تھے. ہم بیسیکلی آگ سے گھیر رہے تھے, یعنی کہ ہم اپنے لیے آگ ہی جمع کر رہے تھے, جہنم کی آگ. تو اس لیے ان کا یہ عمل جو ہے یہ خود سے ہی خوش ہوتے جا رہے ہیں کہ ہم تو ان کو دھوکہ دے رہے ہیں, اپنے نظام کے مطابق وہ دھوکہ دے رہے ہیں. لیکن اللہ فرماتے ہیں حقیقت میں اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہے ہیں, اپنا ہی وقت بھی ضائع کر رہے ہیں اور اپنے آپ کی آخرت کو خراب کر رہے ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. الحمدللہ دوسری آیت آج کے سبق میں ہم نے مکمل کی. تیسری آیت ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. صدق اللہ العظیم. فی قلوبہم مرض, فی کا معنی میں, قلوب دل کو کہتے ہیں, فی قلوبہم ان کے دلوں میں, مرض مرض ہے, ان کے دلوں میں مرض ہے, بیماری ہے. فزادہم اللہ, فزادہم اللہ, فزادہم اللہ مرضا. یہ کتنے ٹکڑے بنتے ہیں؟ پورا فریز دکھا رہے, پورا جملہ ہے فزادہم, 3 یہ ہیں اور یہ 5, ٹوٹل 5 ٹکڑے بنتے ہیں. فا کا معنی ہے پس, زادہ اس نے بڑھا دیا, ہم ان کو, اللہ نے, مرضن بیماری میں. تو یہ جو اس کے اندر فا بھی حرف ہے, ہم بھی ضمیر ہے, اور مردن بھی اسم ہے, اور زیادہ جو ہے اس میں فعل آتا ہے. زیادہ فعل ہے, ہم انشاءاللہ اسی کورس میں آگے پڑھ لیں گے. زیادہ یزید, اس نے بڑھا دیا, زیادہ کیا اس نے. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم, اور ان کے لیے دردناک, ان کے لیے عذاب ہے. کون سا عذاب ہے؟ علیم, دردناک. یہاں یاد رکھیں کہ یہ اگر پروناؤنس کرنے کے والے سے دیکھا جائے تو تھوڑا غور کرنا ہے. علیم اور علیم, ٹھیک ہے, علیم حمزہ کے ساتھ ہوگا تو اس کا معنی ہے دردناک, اور علیم جو ہے وہ خوب جاننے والے کو کہتے ہیں. تو یہاں پر اس کو جب ہم پڑھیں تو ہمیں اس میں تجوید کا لحاظ رکھنا ہے. بما کانو, یہ کس وجہ سے عذاب ہے؟ بما بھی ما, یہ 2 ٹکڑے ہیں. کس وجہ سے ان کو عذاب ہے؟ کانو یکذبون, وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. کانو یکذبون, وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. تو یہ جو آیت ہے اس کو آپ یاد رکھیں, انشاءاللہ نیکسٹ جو لیسن ہوگا
گرامر کا، اس میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے. کانو یکذبون، یہ کنسپٹ ہم نے اس میں پڑھ لیا ہے گرامر میں، لیکن ہم نے قرآن کا حصہ چونکہ پہلا شروع کر لیا. وہ جھوٹ بولا کرتے تھے، کانو یکذبون، وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. فی قلوبہم مرض، دلوں کی دو قسم کی بیماریاں ہو سکتی ہیں. ایک شک کی بیماری ہے. شک کی بیماری کیا تھی؟ کہ اسلام کے بارے میں ان کو شک ہے کیونکہ وہ قرآن پر غور نہیں کرتے اور نہ آخرت کی فکر کرتے ہیں. تو یہ ایک تو ان کی بیماری ہے شک کی بیماری، اور دوسری بیماری ہے خواہشات کی. خواہشات کی بیماری کیا ہے؟ یعنی حرام اور حلال کی تمیز کے بغیر ہر خواہش کو پورا کرنا، یہ شک کی بیماری کہلاتا ہے. کہ اس کے اندر کیا ہے؟ یہ دونوں بیماریاں انسان کو نفاق کی طرف لے کر جاتی ہیں. شک کی بیماری کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تعلیمات ہیں قرآن کی شکل میں آئی ہیں، اور اس کے اندر شک کرنا. چونکہ شک کیوں ہوتا ہے؟ پیدا ہوتا ہے جب اس میں غور و فکر ہی نہیں کرتے تو اس میں شک پیدا ہو جاتا ہے. اور دوسرا خواہشات پر عمل کرنا کہ جو چیزیں اپنے آپ کو آسان لگتی ہیں ان کی طرف ان پر عمل کر لینا، اور جو چیزیں مشکل لگتی ہیں ان کو چھوڑ دینا، یا جو چیزیں دل کرتا ہے ان پر عمل کر لینا، جن پر دل نہیں کر رہا ان پر عمل نہ کرنا. یہ کیا ہے؟ خواہشات ہوتی ہیں. تو یہ دل کے اندر جو دو بیماریاں ہیں، خواہشات کی اور شک کی، یہ ان کے اندر موجود تھیں. اللہ ان کو اس بیماری کے اندر بڑھاتا جا رہا ہے، چونکہ یہ جو دونوں بیماریاں ہیں یہ انسان کو نفاق یعنی منافقت کی طرف لے کر جاتی ہیں. تو اس کے بعد ان کے لیے جو سزا ہے دنیا کے اندر، جو تو سزا یہ ہوگی، دوسری آخرت میں سزا وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تو عذاب جیسا ہم نے پہلے بات کی، عذاب تو بیسیکلی خود ہی دردناک ہوتا ہے، لیکن ساتھ علیم ان کا لفظ آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تصور ہی نہیں کیا جا سکتا کہ یہ کتنا دردناک عذاب ہوگا. اور یہ عذاب کیوں ہے؟ بما کانوا یکذبون، جو وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. جھوٹ کیا ہے؟ جھوٹ یہ بولا کرتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، لیکن حقیقت میں ایمان نہیں لاتے تھے. یعنی کہ پس پشت جو ہے بازار تو ایمان لاتے تھے، ایمان کا دعویٰ کرتے تھے، لیکن حقیقت میں ایمان والوں کے خلاف اور اللہ تعالیٰ کے خلاف وہ کیا کرتے تھے؟ وہ تدبیریں کرتے رہتے تھے اور ان کو نقصان پہنچانے کی سوچتے رہتے تھے. ہر وقت اس کے لیے پلان بناتے رہتے تھے کہ ان کو کیسے نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، مسلمانوں کو، ایمان والوں کو کس طرح ہم نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو اللہ کا عذاب بتاتے خود دردناک ہوگا. اس پر اگر علیم یعنی دردناک عذاب کہا جائے تو تصور کیجیے وہ کیسا دردناک عذاب ہوگا. اللہ ہمیں اس سے مشق کرتے ہیں. لفظی یا فکری ترجمے کی مشق کرتے ہیں. فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے. فزادہم اللہ، تو زیادہ کر دیا ان کو اللہ نے، مرضاً مرض میں، بیماری میں. وَلَهُمْ، اور ان کے لیے عذاب علیم، دردناک عذاب ہے. بما کانوا یکذبون، کیونکہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. ترجمہ دیکھتے ہیں محاورہ. اور کچھ پہلی آیت کی، اور کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، یعنی وہ مومن نہیں ہیں. دوسری آیت کے سبق میں وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو، حالانکہ وہ نہیں دھوکہ دیتے مگر اپنے آپ کو، اور وہ نہیں سمجھتے ہیں. ان کے دلوں میں بیماری ہے، سو اللہ نے ان کی بیماری بڑھا دی اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. تو ترجمہ ہم نے اس کا دیکھا ہے، یہ اشارہ تھا منافقین کو ہدایت نہیں. آئیے اس کے اسباق دوبارہ دیکھتے ہیں. اسباق میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ منافقین کا برتاؤ مومنوں کی طرح ہی ہوتا ہے. یعنی وہ کہتے ہیں ہم ایمان لے ہیں، اللہ پر آخرت پر ایمان لائے ہیں، لیکن وہ ایمان نہیں لاتے. حقیقت میں وہ دوسروں کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. تو وہ دھوکہ کیوں دیتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں میں مرض ہوتا ہے. اور مرض کون سا ہے ہم نے یاد کر لیا، پڑھ لیا ہم نے. ایک مرض ہے شک کا مرض ہے، اور دوسرا خواہشات کا. شک اور خواہشات کی یہ بیماری ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے اس عمل کی وجہ سے، ان کے اس رویے کی وجہ سے ان کی اس بیماری کو بڑھاتا چلا جا رہا ہے. اور آخرت میں ان کے لیے جو عذاب ہے وہ ہے عذاب علیم، دردناک عذاب. تو ہم نے ان آیات کو پڑھنے کے بعد دعا کرنی ہے. اس دعا کو اپنی دعاؤں کے اندر اس کو شامل کریں، اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شکوک اور بری خواہشات سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اور دعا کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر استقامت عطا فرما، میں یعنی دین پر ثابت قدم رہوں. اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم قرآن کو سیکھنے کی طرف آ گئے ہیں، ہم دین کو سیکھنے کی طرف آ گئے ہیں. اب اس پر استقامت بھی مانگنی ہے کہ اللہ ہمیں اس پر ثابت قدم رہنے کی بھی توفیق عطا فرما. آمین. اندر زندگی کا پلان کیا کرنا ہے کہ میں اپنے دل کو پاک کروں گا
قرآن حدیث کا مطالعہ کر کے اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہ کر. یہ جو رویہ ہے منافقین کا، تو کیا ہم اپنا احتساب کر سکتے ہیں اس حوالے سے کہ ان کا رویہ کیا تھا کہ بظاہر کہتے ہیں ہم ایمان لے ہیں، اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ مانتے نہیں ہیں. یعنی ایمان تو لے ہیں زبانی تو ایمان لے ہیں، لیکن عمل ان کا جو ہے اس دعوے کے خلاف ہو، تو یہ بھی منافقت ہے. جب عمل انسان کا اس کی قول فعل کے اندر تضاد ہو، تو یہ بھی منافقت کی ہی علامت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے موقع. جی سسٹر نصرت، آپ کا کوشچن ہے کوئی؟ جی سر، یہ یکذبون تو پریزنٹ ٹینس ہوتا ہے نا مضارع کا، لیکن اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے جھوٹ بولا کرتے تھے، تو یہ پاسٹ ٹینس کس وجہ سے بنے؟ کانوں کی وجہ سے؟ یہ کانا کی وجہ سے ہم پڑھیں گے. ویسے تو ہم عام روٹین میں یہ کرتے ہیں کہ پہلے قرآن کا حصہ پڑھتے ہیں پھر گرامر پڑھتے ہیں. اگر ہم نے پہلے لیسن کے ساتھ گرامر پڑھ لی ہوتی تو پھر ہمیں یہ کنسیپٹ ابھی یاد آ جاتا. تو انشاءاللہ اس کے بعد ہم جب گرامر کا لیسن پڑھیں گے، لیسن نمبر 2A گرامر میں، تو اس وقت ہم اس فعل کو پڑھ لیں گے، پھر وہاں پہ یہ کنسیپٹ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور سر ایک اور پوچھنا تھا کہ یخدعون ہے اور یخادعون ہے. آپ نے تو بتایا کہ ہم QC3 میں پیش والا پڑھیں گے مضارع، لیکن یہ دونوں کے میننگ تو سیم ہی لکھے ہوئے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں اور دھوکہ دے رہے ہیں، پریزنٹ ٹینس نہیں آ رہا ہے. نہیں تو فرق کیا بنے گا اگر ہم مطلب ریپلیس کر دیتے ہیں؟ تو کیا میننگ سیم رہے گا؟ نہیں، میننگ بعض وہ سیم رہتا بھی ہے، لیکن یہ کہ یہ ورڈز کے اعتبار سے یہ سیم نہیں ہے. ان کا باب سیم نہیں ہے، دونوں کا پیٹرن ان کا سیم نہیں ہے. وہ جو ہم نے یخادعون پڑھا وہ ہے خادع یخادع، ٹھیک ہے، وہ یہ ساؤنڈ ہے اس کا، خادع یخادع آتا ہے. یہ ہے خادع یخدع جو دوسرے بالکل نمبر بالکل ٹھیک. اچھا، یہ ابھی ہم نے نہیں پڑھا پھر، پر. کیونکہ ہمیں تو سیم یخادعون، سیم. ہاں یخادعون والا نہیں پڑھا، لیکن دیکھیں مادہ ایک ہی ہے، مادہ دونوں کا سیم ہے، خا دال اور عین جی ہے. ٹھیک ہے. لیکن یخادعون جو ہے جو پیش والا مضارع ہم کہہ رہے ہیں اس کو، وہ ہے خادع یخادع، اس کا ماضی آتا ہے خادع، ٹھیک ہے. لیکن یہ جو دوسرے والا ہے یخدعون جو ہے، اس میں ہے خادع، اس میں الف نہیں آ رہا دوسرے میں، ٹھیک ہے ٹھیک دوسرے ہے. کے ماضی میں الف نہیں آتا، خادع یخدع آتا ہے. وہ فاتحہ کا پیٹرن جو ہم تو پڑھ سر چکے پھر ہیں. اس کا مطلب ہے ان کی باب چینج ہو جائیں گے، ایک تو آپ سمیہ سے والا بن جائے گا. سامیہ والا نہیں ہے. دیکھیں یہ جو خادع یخدع، یہ تو فاتحہ ہے نا، یخدعون جو دوسرے نمبر والا ہے. ٹھیک ہے جو پہلے والا ہے وہ سامیہ نہیں ہے، خادع یخادع یہ اور باب ہے. ہم اس 3 کے اندر جو اور پیٹرن آئیں گے وہ ہم پڑھیں گے، یہ اس ساؤنڈ پر آتا ہے. ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے. یہ ثلاثی مجرد جو 3 حرفی افعال ہم اب تک پڑھ رہے ہیں، QC1 میں بھی پڑھے، QC2 میں بھی ہم نے پڑھ لی ہیں، 3 حرفی افعال پڑھ رہے ہیں ہم. دیکھیں دو ہم نے کیٹیگریز بنائی. ایک جو 4 ابواب ہیں فاتحہ ناصرہ ضربہ، اس میں پہلے کورس 1 میں ہم نے وہ افعال پڑھے تھے ان 4 باب پر آنے والے جو صحت مند حرف والے ہیں، ان میں کوئی بھی کمزور حرف نہیں ہے. اب ہم QC2 میں یہی 4 ابواب پڑھ رہے ہیں، لیکن ان 4 ابواب سے آنے والے کمزور افعال ہم سیکھ رہے ہیں کورس 2 میں. لیکن یہ جو میں خادع والی بات کر رہا ہوں، یہ ان دونوں میں سے بالکل بھی نہیں. یہ اگلا اسٹیپ ہے، یہ کورس 3 میں انشاءاللہ ہم نے یہ باب پڑھنا ہے. وہاں پہ انشاءاللہ آپ کو بتا دیا جائے گا کہ یہ پیش والا مضارع ہیں، اور وہاں پہ یہ آ بھی جائے گا. ٹھیک ہے جی. آئیے اسماء اور افعال کو دیکھتے ہیں. آج کی آیت کے اندر اسماء کون سے ہیں؟ الیوم، اسماء میں آتا ہے الیوم. یوم کا معنی ہے دن، اور اس کی جمع آتی ہے ایام. یہ ہم جانتے ہیں یوم ایام کو کہتے ہیں. انفس، انفس جو ہے جمع کا صیغہ استعمال ہوا یہاں پر، اس کی جمع ہے نفس. تو نفس اگر لیا جائے، نفس واحد ہے تو اس کی جمع انفس بھی استعمال ہوتی ہے، اور کسی جگہ نفوس بھی استعمال ہوتی ہے. انفس اور نفوس دونوں طرح سے پڑھی جاتی ہے. تو آپ کی کتاب میں دونوں طرح سے جمع دے دی گئی ہے. تیسرے نمبر پہ اسم ہے مرض. مرض کہتے ہیں بیماری کو، اس کی جمع آتی ہے امراض. ہم پڑھتے رہتے ہیں امراض قلب، لکھا ہوتا ہے نا شعبہ امراض قلب، شعبہ امراض جگر لکھا ہوتا ہے ہاسپٹلس کے اندر. تو امراض اسی کی جمع ہے، مرض کی. اچھا، اسماء کے بعد ہم دیکھتے ہیں افعال. افعال میں 2 ہی طرح کی کیٹیگریز بنائیں گے، جس میں ہم بات کرتے ہیں فاتحہ ناصرہ ضربہ سامیہ کی. باب فاتحہ سے آتا ہے خدع یخدع اخدع خادع مخدوع خداع. باب کیا ہے؟ اس کا مصدر کیا آتا ہے؟ خداع. خدع یخدع، خا دال عین مادہ ہے، اور یہ صحت مند والا حرف ہے، صحت مند حروف والا فعل ہے، اور یہ آتا ہے باب فاتحہ سے.
इसके बाद फिर है यशउरून, हमने यहाँ पे यूज हुआ है शारा यशउरू, शारा यशउरू यशउरूना, यशउरू यशउरूना, ये जमा का इस्तेमाल है माजी मुजारे के अंदर, जमा का इस्तेमाल है वो वमा यशउरूना, और वो शऊर नहीं रखते, और वो शऊर नहीं रखते। हमने ये बात पढ़ी थी फेल माजी के अंदर जब उसको निगेट करना हो तो उसके लिए मा का इस्तेमाल होता है और मुजारे में ला का इस्तेमाल होता है। तो अगर आप ये का ये क्वेश्चन हो तो हम ये अब यहाँ बात डिस्कस कर लेते हैं कि ये ज़रूरी नहीं है, आम तौर पर ऐसे होता है, कभी कभी ऐसा भी है कि इसके उल्ट भी हो जाता है, लेकिन उसकी कुछ वजूहात होती हैं, वो वजूहात हम पढ़ेंगे किसी फोर में इंशाल्लाह, कि जब मा मुजारे के साथ नफी करने के लिए आता है तो उसकी वजह क्या होती है। बहरहाल ये आ सकता है, ये बात याद रखें कि मुजारे के लिए भी मा का इस्तेमाल हो सकता है। शारा यशउरु व शुऊर, शाइरुन मशऊरुन और शुऊरुन, ये नासरा का पैटर्न है। इसके बाद फेल है काज़ाबा, काज़ाबा यकज़िबु, ज़राबा यज़रिबु से है काज़ाबा यकज़िबु यकज़िबूना, इससे जमा का सीगा है यकज़िबूना, यकज़िबु यकज़िबूना। आगे इकज़िब, काज़िबुन, मकज़ूबुन और कज़िबुन, काज़िबुन भी इसका मस्तर इस्तेमाल होता है और किज़बुन भी मस्तर इस्तेमाल होता है। तो ये बाब ज़राबा से हुआ, यकज़िबूना जमा का सीगा है, फिर मुज़ारे काज़ाबा उसने झूठ बोला। तो ये तीन अफ़ाल ऐसे थे जो हमने सीखे हैं, सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल इन्हीं चार पैटर्न से आने वाले। अब देखते हैं कमज़ोर अफ़ाल, अब इसमें नहीं आए अभी तक, इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेसन में आ जाएंगे। इसके साथ हमारा आज का जो सबक है कुरान का हिस्सा हमने 2B मुकम्मल किया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 2 सफ़ा नंबर 2 इशारा ए, दूसरे सफ़े का पहला इशारा है। और ग्रामर में आज हम टेबल सीखेंगे काना। काना का टेबल आज हमने नया टेबल सीखना है, और आपको नज़र आ रहा है कि ये कुरान पाक में तकरीबन 1358 मरतबा आता है। इस एतबार से देखा जाए तो ये कुरान पाक में इस्तेमाल होने वाले अफ़ाल में से जो ज़्यादा अफ़ाल इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि क़ाला हमने पढ़ा था और काना, ये भी दोनों ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं कुरान पाक में, इनका इस्तेमाल ज़्यादा है। आइए सीखते हैं कि कमज़ोर हरूफ कौन कौन से हैं। कमज़ोर हरूफ वाव या अलिफ हैं, ये हम पढ़ चुके हैं, और इनको कमज़ोर हरफ क्यों कहा जाता है, इसलिए कि इनकी जो आवाज़ है, इनका जो साउंड आता है वो कमज़ोर और बीमार शख्स की तरह होता है। और कमज़ोर हरूफ जिस फेल में होंगे उस फेल को कमज़ोर फेल कहा जाता है। जिसमें कोई भी कमज़ोर हरफ आ जाए जिस फेल में, उस फेल को कमज़ोर फेल कहा जाता है। इसकी एग्जांपल हमने देखी है, वहाबा, वादा, काला वगैरह। इसके अलावा कमज़ोर अफ़ाल के सिलसिले में हमने 3 अहम बातें याद की थी। उसमें से सबसे पहली बात क्या है कि ये कमज़ोर अफ़ाल जो हैं इन्हीं 4 पैटर्न में से किसी एक पर आएंगे, फातहा, नासारा, दौराबा और सामिया। तो ये 4 पैटर्न में से किसी एक पर आएंगे, और ये बात मैंने आपको जैसे डिस्कस की थी कि ये सिर्फ कोर्स 2 के हद तक ये बात है। दूसरी अहम बात क्या है कि ये कभी गायब हो जाते हैं और कभी एक दूसरे से बदल जाते हैं, एक दूसरे की जगह ले लेते हैं, यानी कि टीम वर्क में काम करते हैं। और तीसरी अहम बात यह है कि इनमें अगर हमें कमज़ोर अफ़ाल में अगर हमें माजी के अंदर अलिफ नज़र आता है, हम ये समझ जाएंगे कि अलिफ इसका असल नहीं है। यानी कि अलिफ जो है ये कमज़ोर हरफ तो है लेकिन मादा का हिस्सा नहीं है, हम उसको मादा का हिस्सा नहीं कह सकते। जैसा हमने पहले फेल सीखा था वाहाबा, वाव हा बा मादा है, वहाँ पर अलिफ नहीं आया है, तो हमने समझ लिया कि वाव हा बा यही मादा है इसका। लेकिन जब अलिफ आ जाए तो आपने याद रखना है कि अलिफ मादा का हिस्सा नहीं होता। अलिफ जो है या तो वाव होता है असल में या होता है, यानी कि अलिफ वाव या की बदली हुई हालत होती है। उसकी एग्जांपल हमने पढ़ी थी काला, और आगे फेल पढ़ेंगे, इसके अंदर जो अलिफ नजर आता है ये असल में वाव है। और वाव कैसे है, ये कहाँ से पता चलेगा, जैसे हमने डिस्कस किया था, ये फेल मुजारे में हमें पता चल जाता है आमतौर पर। इस तरह से वो अलिफ कभी या भी होता है, जैसे कि हमने मिसाल पढ़ी थी दा, इसके बाद हमने मिसाल पढ़ी थी कादा और ज़ादा और कादा, ये फेल हमने अभी पढ़ने हैं। इनके अंदर ये अलिफ नजर आ रही है, असल में या है, तो ये कैसे, इसको आगे हम देखेंगे। तो एक और अहम बात ये थी अलिफ के बारे में कि अलिफ कमज़ोर फेल के शुरू में नहीं आता।
ये हम पिछली क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, अलिफ और हमजा का फ़र्क हमने पढ़ लिया है, और उसमें हमने ये चीज़ क्लियर कर ली थी कि अलिफ और हमजा क्या क्या है, और अलिफ किसको कहते हैं, हमजा किसको कहते हैं। तो हमने वहाँ ये बात भी पढ़ी थी कि अलिफ शुरू में नहीं आता है। तो यहाँ बातें याद रखिएगा, इंशाल्लाह हम हर ग्रामर के लेसन में इसको डिस्कस करते रहेंगे। और ये जो टेबल आपको नज़र आ रहा है, इसमें हम याद रखें, जैसे हमने कोर्स 1 में जो अफ़ाल पढ़े थे उनको याद रखने के लिए हमने एक जुमला पढ़ा था, और कोर्स 2 में भी एक जुमला है जिसको हम याद करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज़्यादा दूंगा, काला ज़्यादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दा हदा। तो ये अफ़ाल इंशाल्लाह आगे हम पढ़ते जाएंगे, और भी किसी 2 में पढ़ने वाले अफ़ाल हैं तो वो भी आएंगे, तो ये जुमला भी बढ़ता चला जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। आज का फेल पढ़ते हैं, काना। काना आज का फेल है, इसके अंदर जायद हरफ कौन सा है, ये भी 3 हरफी अफ़ाल में से हम पढ़ रहे हैं, और 4 पैटर्न है यही हमारे पास, जो फाता, नसरा, ज़ारा, सामिया, इनमें से आता है। और ये है कि इसमें कमज़ोर हरफ है अलिफ, अलिफ इसमें कमज़ोर हरफ है। हम ये बात पढ़ चुके हैं कि कमज़ोर हरफ कभी फेल के शुरू में आता है, जैसे वहाबे में आया था, और कभी दरमियान में आता है, जैसे क़ाला, काना वगैरह में है, और कभी आखिर में आएगा, जैसा कि अदा और वगैरह में हम आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पर दरमियान में कमज़ोर हरफ आ गया अलिफ। मा काना इब्राहीम यहूदिय्यम वला नसरानिया, ये कुरान की आयत है, इसमें काना का इस्तेमाल है, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल इंशाल्लाह हम पढ़ते रहेंगे। काना का माना वो था। आइए इसका माजी सीखते हैं। काना, काना, कानू, काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे। काना, कानू, कुंता, कुंतु, कुंतुम, कुन्ना। दोबारा कीजिए, काना, कानू, कुंता, कुंतु, कुंतुम, कुन्ना। अब काना के अंदर तो अब काना के अंदर एक बात यह है कि काना का जो माजी हमने सीख लिया है। अब काना के जो माजी के अंदर अलिफ आया है, वो अलिफ हमने पहचाना है कि इसका मादा क्या है। काना का मादा काफ अलिफ नून नहीं है, बल्कि काना का मादा और है, अलिफ के मादा का हिस्सा नहीं हो सकता, हमने भी बात की। माजी सीखने के बाद हम इसका सीखेंगे मुजारे। इसका मुजारे, मुजारे के लिए एक और चीज़ यहाँ पे एक कंसेप्ट हम सीखते चले जाएंगे, जैसे हमने पिछली क्लास में बात भी की थी। काना के बारे में हम एक कंसेप्ट सीखेंगे, अभी हम वो स्टार्ट करते हैं कंसेप्ट। इसमें मुजारे हमने पढ़ लिया है पिछले असबाक में, या अमलू, या आमिला से आमिला, आमिलू, अमिलता, आमिला, या अमलू, या अमलू, या अमलूना, तामलू, आमलू, तामलूना, ना अमलू। अमिला या अमलू सामिया यसमों से है, इसे आलिमा था, इसे आमिला भी है सामिया से। तो पिछले कोर्स में हमने ये फेल सीख लिया था। अब हम एक कंसेप्ट सीखने लगे हैं। काना चूंकि माजी हम पढ़ चुके हैं, तो हमने ये कंसेप्ट ये है कि माजी काना का होगा, काना का माजी जो हमने अभी सीखा, और कोई भी फेल उसका मुजारे हो तो ये एक कंसेप्ट बनता है, इसको कहते हैं माजी इस्तिमरारी भी कहा जाता है, इसको पास्ट कंटिन्यूअस भी कहा जाता है। अब काना चूंकि वाहिद के लिए है, काना सिंगुलर है और मुजक्कर के लिए इस्तेमाल हुआ है, तो इसके साथ अगर फेल भी वाहिद मुजक्कर होगा तो ये बन जाएगा माजी इस्तिमरारी। अगर काना के अंदर जमा का सीगा होगा, कानू होगा, तो उसके लिए यामलू नहीं होगा बल्कि यामलूना होगा, चूंकि वो भी जमा है। इसका कुंता अंता वाला सीगा है, मुखातब का सिंगुलर है कुंता, इसके लिए मुजारे में भी अंता वाला सीगा होना चाहिए, तामलू। कुंतु माजी के अंदर मुतकल्लिम का सीगा है, अपने बारे में बात करते हैं, तो मुजारे में भी ऐसा ही फेल होना चाहिए, ऐसा सीगा हो मुजारे का जो कि मुतकल्लिम वाहिद को जाहिर करता हो, जैसे आमलु, मैं अमल करता हूँ। ये इसके बिल्कुल इक्वल होना चाहिए। काना का माजी होगा, और कोई भी फेल लेने जिसका मुजारे हो तो उसको आप बना सकते हैं, इसको कहते हैं फेल माजी इस्तिमरारी, इसको कहा जाता है, इसको माजी इस्तिमरारी कहा जाता है। बहुत से जुमले हम इस तरह के सीखेंगे, तो एक दफा प्रैक्टिस करते हैं। काना या अमलू, काना या अमलू का तर्जुमा क्या होगा, वो करता था, वो करता था। कानू या अमलूना, वो सब करते थे। कुंता तामलू, आप करते थे। कुंतु आमलू, मैं करता हूँ, या सॉरी मैं करता था, मैं करता
میں کرتا تھا, کنتم تعملون آپ سب کرتے تھے, کننا نعملو ہم سب کرتے تھے. تو کرتے تھے کا ترجمہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے, لیکن اس کو حقیقت میں ایسا کیا کرتا تھا, یعنی پاسٹ کنٹینیوز ہے, کنٹینیوسلی یہ کام ہوتا تھا. تو کیسے بن جائے گا یہ عمل؟ کانا یعملو وہ کرتا تھا, کانو یعملونا وہ سب کرتے تھے, کنتا تعملو آپ کرتے تھے, کنتو اعملو میں کرتا تھا, کنتم تعملونا آپ سب کرتے تھے, کننا نعمل ہم سب کرتے تھے. تو یاد رکھیں کہ فعل ماضی ہوگا کانا کا, جو سیگا کانا کا ہوگا, چونکہ 6 سیگا ہم نے پڑھے ہیں, 2 غائب کے لیے پڑھے اور 2 ہم نے مخاطب کے لیے پڑھے اور 2 ہم نے متکلم کے لیے پڑھے. تو ماضی کے اندر کانا کا جو بھی سیگا ہوگا اسی کی طرح اسی لیول کا سیگا مضارع کا ہوگا کسی بھی فعل سے. تو یہ بنتا ہے پاسٹ کنٹینیوس, یعنی فعل میں ماضی استمراری بنتا ہے. اسی طرح ہم نے ایک فعل پڑھا تھا کانو یکذبون, ہم نے پڑھا تھا ابھی آیت کے اندر کانو یکذبون, وہ یہ والا سیگا ہے کانو یکذبون. یہاں پر اگر لگا دیں تو کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. یا امروں کی جگہ ہم لگا دیں یکذبون تو کیا ہوگا؟ کانو یکذبون وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. وہ یعنی کہ کنٹینیوسلی وہ ایسا کام کرتے تھے, وہ عادی تھے اس بات کے. تو آئیے بول چال کے اندر اس پر کنسپٹ کو سیکھتے ہیں. تو یہ ماضی استمراری کا کنسپٹ سب کو سمجھ آ گیا ہے. کانا کا ماضی ہوگا صرف ماضی, اور مضارع کا کوئی بھی فعل آپ لے لیں تو اس میں یہ بنتا ہے ماضی استمراری. آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں عربی بول چال میں. کا حل کانا یعملو کیا وہ عمل کیا کرتا تھا؟ تو جواب میں کیا کہیں گے؟ نام کانا یعملو جی ہاں وہ کیا کرتا تھا. وہ عمل کا معنی کام کرنا, کوئی بھی کام. کانا یعملو وہ عمل کیا کرتا تھا. حل کانو یعملون کیا وہ سب عمل کیا کرتے تھے؟ نام کانو یعملون جی ہاں وہ عمل کیا کرتے تھے. تو یہاں تک جو غائب کے سیغے ہیں ان کے اندر تو سیم ہی آنسر آتا ہے, صرف نام کا استعمال ہم کرتے ہیں اور جب نگیٹ کرنا ہو تو ما یا لا کا استعمال کرتے ہیں ماضی مضارع میں. تو یہ والا جو اشارہ ہے سامنے کا, اس میں مخاطب سے بات ہوتی ہے. حل کنتا تعملو کیا آپ عمل کرتے تھے. ترجمہ کیا ہوگا؟ حل کنتا تعملو آپ عمل کرتے تھے. تو جواب آئے گا نام کنتو اعملو جی ہاں میں عمل کرتا تھا, میں عمل کرتا تھا. حل کنتم تعملون کیا آپ سب عمل کرتے تھے. اس میں بھی نام کا صیغہ آئے گا. نام کننا نعملو جی ہاں ہم سب عمل کرتے تھے, ہم سب عمل کرتے تھے. عربی بول چال میں ہم نے اس چیز کو سیکھا ہے کہ کانا کا ماضی ہوگا اور کسی بھی فعل کا مضارع ہوتا ہم اس کو بنا سکتے ہیں ماضی استمراری. الحمدللہ ماضی ہم نے سیکھ لیا. اس کے بعد آ جائے گا مضارع. کانا کا مضارع کیا ہوگا؟ کانا کا مضارع سیکھنے کے لیے ہم نے یہ طریقہ اختیار کیا ہے کہ یہ فاتحہ سے ہوگا, ناصرہ سے, ضربہ یا کس باب سے آئے گا. تو سامعہ سے نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کے ماضی کے درمیان والا جو حرف اس میں نیچے زیر نہیں ہے, سامعہ میں نیچے زیر ہے. باقی تینوں سے ہو سکتا ہے. باقی تینوں سے اگر ہو فاتحہ سے تو کیا بنے گا؟ کانا یا کانو. اور اگر ناصرہ سے تو کانا یا کونو بنے گا چونکہ پیش آتا ہے سیکنڈ لاسٹ پر. پھر ضربہ سے ہو تو کانا یا کینو بنے گا. تو کون سا بیسٹ ہے, کون سا بہتر رہے گا؟ اس کے لیے فیصلہ کرنا ہوگا اہل زبان نے کہ وہ کس باب سے اس کو استعمال کرتے ہیں. کانا یکونو وہ باب ناصرہ سے اس کو استعمال کرتے ہیں. کانا یکونو کس باب سے استعمال کرتے ہیں؟ باب ناصرہ سے. کانا یکونو. تو ماضی کے اندر اب ہمیں پتہ چل گیا ہے مضارع کے اندر جو واو ہے یہ ماضی میں جیسا کہ الف تھا, یہ اصل میں واو ہے. الف اصل میں کیا ہے؟ واو ہے. یہ مضارع اس کا یکون ہے. شروع میں مضارع کی علامت ہے یا, اور کاف واو نون اس کا مادہ ہے. مادہ کیا ہوا کانا کا؟ کاف واو نون. جیسے قالا کا مادہ قاف واو لام تھا, ایسے کانا کا مادہ ہے کاف واو اور نون. اس کا مضارع سیکھتے ہیں. یکونو یکونون تکونو اکونو تکونون نکونو. یکونو یکونون تکونو اکونو تکونون نکونو.
फिर मुजारे आसान है, इसके अंदर भी आप देखिए शुरू में या, ता और हमजा वगैरह जो है ये नून, ये मुजारे की अलामतें हैं। बाकी काफ वाव नून सब में आता जा रहा है, तो काफ वाव नून ही इसका माता है काना का। तो काना के जो माजी के अंदर का अलिफ था वो मादा का हिस्सा नहीं है, बल्कि अलिफ जो वाव की बदली हुई हालत थी। यहाँ पे हमें ये क्लियर होगी यकूनु। अल्हम्दुलिल्लाह मुजारे हमने सीखा। अमर बनाना, अमर कैसे बनेगा? काना यकूनु, यकूनु से अमर बनता है, यानी कि फिर मुजारे से अमर बनेगा, और मुजारे के अंदर जो अंता वाला सीगा है तकूनु इससे बनता है। तो दो तरीके हैं अमर बनाने के, दो काम करने हैं। एक शुरू से मुजारे की अलामत को गिराना है, जैसे ता यहाँ पर मुजारे की अलामत इसको गिरा दिया, और आखिर से आखिर को साकिन करना है, आखिर को साकिन कर देंगे तो क्या रह जाएगा? बाकी रह जाएगा कौन, यानी काफ के ऊपर पेश है और वाव भी साकिन है, नून भी साकिन हो गया। तो ये पढ़ना चूंकि मुश्किल हो रहा है, तो यहाँ हमें जब दो साकिन जमा होते हैं तो अरबी का रूल है कि उसमें से एक को गिराना पड़ता है। तो किसको हटाएंगे, किसको गिरा देंगे? वाव को यहाँ पर गिराएंगे, चूंकि वाव कमजोर हरफ है तो ये हुक्म सुनते ही ये भाग जाता है, गायब हो जाता है। तो बाकी अमर क्या रह जाएगा? कुन, अमर रह जाएगा कुन। तो मुजारे से हमने अमर बनाया, मुजारे की अलामत ता को गिराया, आखिर को साकिन किया, ये दो ही काम करने होते हैं। आखिर को साकिन किया तो अब कंडीशन ये बनी है कि आखिरी दोनों हरफ साकिन हो गए हैं और पढ़ना मुश्किल हो रहा है, तो एक हरफ को गिराना है, एक जो कि वाव है, यहाँ पर कमजोर हरफ गिरेगा, जाहिर बात है कमजोर पहले से कमजोर था तो साकिन भी हो गया, तो इसलिए गिर गया। तो बाकी रह गया कुन। फिर हमें क्या रह गया? कुन का माना क्या है? तू हो जा। फिर हम सीखते हैं कुन तू हो जा, कूनू तुम सब हो जाओ, ला तकुन तुम मत हो जा, ला तकूनू तुम सब मत हो जाओ। कुन कूनू ला तकुन ला तकूनू। अरबी बोलचाल में इसकी प्रैक्टिस करते हैं। कुन तू हो जा, ये फेल अमर है, फेल अमर का आंसर हमेशा फेल मुजारे से दिया जाएगा। कुन तू हो जा, तो जवाब में क्या आएगा? अकूनू मैं होता हूँ, अकून मैं होता हूँ या हो जाऊंगा। कूनू तुम सब हो जाओ, जमा का सीगा है, इसके लिए जाएगा नकूनू हम सब होते हैं या हो जाएंगे। अरबी बोलचाल में अब फेल नहीं की प्रैक्टिस करते हैं। फेल नहीं जो होगा इसका आंसर भी फेल मुजारे से ही आएगा। ला तकुन तू मत हो जा, ला तकुन तू मत हो जा, जवाब में आएगा ला अकूनू मैं नहीं होगा, मैं नहीं होगा। ला तकूनू तुम सब मत हो जाओ, तुम सब मत हो जाओ, तो इसका जवाब आएगा ला नकूनू हम सब नहीं होंगे। तो अकूनू और नकूनू जो है ये फिर मुजारे हैं, तो मुजारे से ही इसका आंसर आया है, ला फिर नहीं का भी। वैसे इजाफा क्या हुआ है? यहाँ ला का इजाफा हो गया है क्योंकि नहीं के लिए ला आया है। ठीक है, क्या आता है? काइनुन होने वाला, और डैश यहाँ पे आएगा चूंकि ये इसका मफूल इस्तेमाल नहीं होता, और कौनुन मस्तर आता है ना, कौनुन होना। आइए मोनस सीखते हैं। मोनस के सीगे में काना हमने पढ़ा था, तो एक कंसेप्ट हमने याद किया था कि काना के साथ जो भी फेल होता है माजी उसका मुज़क्कर का, उसके साथ सिर्फ ता साकिन लगाएंगे तो वो बन जाता है मोनस। काना से कानत बना था, सिर्फ इशारा चेंज होगा, बाएं हाथ से इशारा करेंगे मोनस का कानत। और तकूनु अंता तकूनु भी सेम है, और हिया तकूनु भी सेम है। तो ये समझ आ गई बात मोनस की। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हम आगे टेबल मुकम्मल करेंगे आज। तो टेबल के लिए इशारे कीजिएगा। काना कानू, कुंता कुंतु, कुंतुम, कुन्ना। काना कानू कुंता कुंतु कुंतुम कुन्ना। फिर मुजारे है यकूनु यकूनूना, तकूनु अकूनु, तकूनूना, नकूनु। और फिर अमर हम पढ़ेंगे कुन कूनू, ला तकुन ला तकूनू, काइनुन डैश कौन, हुआ काना हिया कानत, हुआ यकूनु हिया तकूनु। तो मोनस के लिए हम बाएं हाथ का इस्तेमाल करते हैं। ये पूरा टेबल हमने काना का अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल किया है। इसके साथ हम इसकी शेचाबी याद करते हैं। काना यकूनु, कुन, काइनुन डैश कौन। दोबारा कीजिए। काना यकूनु, कुन, काइनुन डैश कौन। अब हम देखते हैं वर्क बुक के अंदर कुछ क्वेश्चंस हैं
جب ہم کانا کا ٹیبل جان چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں، کانا کا ترجمہ جان چکے ہیں، پورا ٹیبل یاد کر لیا ہم نے، تو کچھ کوشچنز ہیں، اس میں سے سب سے پہلا کوشچن ہے تم سب جانتے تھے. عربی بنانی ہے ہم نے. تم سب کے لیے انتم کا صیغہ آتا ہے. انتم، یہ جو انتم ہے یہ تم سب کے لیے آتا ہے، مخاطب کے لیے بات ہو رہی ہے. تم سب جانتے تھے. اب جاننا جو ہے، جاننے کے لیے آتا ہے علیمہ. ہم نے پڑھا ہے علیمہ. علیمہ اس نے جانا. یعلم وہ جانتا ہے. اور یعلمون وہ سب جانتے ہیں. تعلم آپ جانتے ہو. عالم میں جانتا ہوں. اور تعلمون آپ سب جانتے ہیں. جہاں بات ہو رہی تھی یہاں پر کانا کا استعمال بھی ہوگا، اور چونکہ ہم نے ماضی استمراری کا کنسپٹ بھی پڑھ لیا ہے، تو تم سب جانتے تھے. تم سب جانتے تھے. اس کے لیے اچھا کون دیکھیں، کون تم ہو گیا ہے، تم سب آپ سب ہو گیا. کون تم کیسے لکھیں گے اس کو؟ کون تم آپ سب تھے. تعلمون جانتے، کیونکہ ماضی کا میں بھی انتم والا صیغہ ہے کون تم جو ہے، اور تعلمون بھی انتم والا صیغہ. تو اس کے جب مضارع بنائیں گے تعلمون، تعلمون عین کے ساتھ ہے تعلمون. ٹھیک ہے، تم سب جانتے تھے. تو تھے کا ترجمہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ کون تم سے. اور یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پاسٹ کنٹینیوس بھی ہے، ماضی استمراری بھی ہے. دوسرا کوشچن ہے اردو میں ترجمہ کرنا ہے ان کنتم تعلمون. ان کا معنی ہے اگر. انشاءاللہ میں ہم نے پڑھا ہے. پھر کنتم آپ سب تعلمون جانتے. یہ کنتم تعلمون یہ اوپر بھی ہم کر چکے ہیں. اگر تم جانتے تھے، اگر تم جانتے تھے. کنتم تھے. تعلمون آپ سب جانتے. تیسرا سوال ہے عربی میں ہاں میں جواب دینا. حل کنت تعمل صالحا. حل کنت کیا؟ حل کنت تعمل. دیکھیں کانا کے ساتھ جو بھی فعل آ رہا ہے وہ اس کے مطابق ہی آ رہا ہے. اگر آپ سے یہ سوال ہوتا ہے کہ کنتا تعمل ہے، تو اس کا اور کوئی اس کی جگہ آ جاتا ہے کنتا عمل آ جاتا ہے، تو یہ درست نہیں ہوگا، کیونکہ عمل کے ساتھ ہے کنتو آنا ہے، کنتا نہیں آنا ہے. تو کنتا تعمل کیا آپ کرتے تھے صالحاً اچھے کام، آپ اچھے کام کرتے تھے. تو نام کے ساتھ نام کنتو عمل آ جائے گا. کنتو عمل یہ دونوں چینج ہو جائیں گے، تاکہ جب تو آ جائے گا کنتو آ جائے گا، اور تعمل کی جگہ پر اعمل آ جائے گا حمزہ کے ساتھ مضارع میں. تو اس کو پورا کیا کریں گے؟ نام کنتو اعمل صالحاً. جی ہاں میں اچھے کام کرتا ہوں. اس کے ساتھ ہم نے جو ٹیبل سیکھا ہے کانا کا، کانا کی طرح ایک ٹیبل آتا ہے ذاقہ. ذاقہ اس نے چکھا. ذاقہ میں نے اس نے چکھا. تو اسی سے ذائقہ بھی اسی سے آتا ہے، چکھنے کو کہا جاتا ہے. تو ذاقہ اس کا ٹیبل ہم بنا لیتے ہیں. ذاقہ، ذاقو، ذقتا. جیسے کنتا تھا تو یہاں پہ آئے گا ذقتا، ذقتو، ذقتم، ذقنا. ہم سب نے چکھا. یذوقو وہ چکھتا ہے. یذوقون وہ سب چکھتے ہیں. تذوقو، اذوقو میں چکھتا ہوں. تذوقون، نذوقو ہم سب چکھتے ہیں. پھر ہمارا آئے گا ذوق، ذوقو تم سب چکھو. پھر نہیں ہے لا تذوق، لا تذوقو تم مت چکھو. ٹھیک ہے، یہ والا عمل کہاں پر ہوتا ہے؟ جب ہم رمضان میں روزے رکھتے ہیں تو کہتے ہیں لا تذوق مت چکھ. سو کہ چکھنا بھی نہیں ہوتا ہے، کھانا تو دور کی بات ہے. تو ذائقن چکھنے والا، مذوقن وہ چیز جسے چکھا گیا ہو. اور اس کا مصدر کیا استعمال ہوتا ہے ذائقہ کا؟ ذوقن چکھنا، ذوقن چکھنا. تو ذائقہ جو ہے لفظ بیسیکلی جو ذائقن ہے چکھنے والا ہے، اسی کو اگر ہم مونس کی طرف کریں تو وہ ہے ذائقہ تن چکھنے والی. یہ فعل ہم نے ذائقہ کا کر لیا اس کے ساتھ ہم نے. اور اس کے بعد ہمارا ٹیبل جو ہم نے ذائقہ کا بھی کر لیا، اور ہمارا لیسن آج کا الحمدللہ گرامر کا مکمل ہوا. اس میں ہم نے کور کیا ہے 2A گرامر میں کانا کا ٹیبل ہم نے الحمدللہ پڑھا. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کوس 2 صفحہ نمبر 2 اشارہ B. دوسرے صفحے کا دوسرا اشارہ ہے آج ہم پڑھیں گے. اس میں گرامر میں ٹیبل ہے زادہ کا. زادہ کا فعل ہم سیکھیں گے. اور زادہ کے لیے کتنے دفعہ یہ استعمال ہوا قرآن پاک میں؟ تقریباً 51 ٹائم یہ استعمال ہوا، مختلف شیپ میں، ماضی، مضارع، فعل امر، نہیں وغیرہ میں. تو آئیے اس کو سیکھتے ہیں. یہ کمزور حروف کے بارے میں ہم پہلے باتیں یاد کر چکے ہیں. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ یاد ہوں گی.
हर ग्रामर के लेसन में आती हैं, आपके पास PDF स्लाइड मौजूद हैं, आप इससे याद रखें इंशाल्लाह। आज का टेबल शुरू करेंगे। ज़्यादा एक नया फेल है और इसमें भी कमज़ोर हरफ है और दरम्यान में अलिफ आ रहा है जो कि कमज़ोर है। अलिफ और या हमने पढ़ लिया था, तो अलिफ असल में क्या है ये इंशाल्लाह आगे जाकर हम जान लेंगे। ज़्यादा उसने ज़्यादा किया, उसने बढ़ाया। वल्लज़ीना इहतदौ ज़ादहुम हुदा, ये है। इसी से एक फेल आता है, हम यूज़ करते रहते हैं, रब्बी ज़िदनी इल्मा, वो भी इसी से है। वो कौन सा फेल है, कौन सा टेबल में उसकी कहाँ पे जगह है, वो इंशाल्लाह हम इसी टेबल में पढ़ते हैं। ज़्यादा फेल है, ज़्यादा उसने बढ़ाया, ज़्यादा, ज़ादू उन सब ने बढ़ाया, ज़िद्दा आपने बढ़ाया, ज़िद्दू मैंने बढ़ाया, ज़िद्दुम ज़िदना हम सब ने बढ़ाया। तो ज़्यादा, ज़ादू, ज़िद्दा, ज़िद्दू, ज़िद्दुम ज़िदना। यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कि ज़िद्दा के अंदर जो ता आ गया है, ये इसलिए कि इनका मखरज करीब करीब है ता और दाल का, इसलिए इसके अंदर दोनों को पढ़ना मुश्किल है, इसलिए इसके अंदर मर्ज कर दिया है दाल और ता को। तो ज़िद्दा पढ़ेंगे तो दाल जो है वो साइलेंट हो जाएगा। दाल क्या है, दाल साइलेंट हो जाएगा, ज़िद्दा पढ़ा जाएगा। डायरेक्टली जा को ता के साथ अटैच करेंगे, ज़िद्दा, ज़िद्दू, ज़िद्दुम ज़िदना। तो माजी को प्रैक्टिस करते हैं अरबी बोलचाल में। हल ज़्यादा, क्या उसने बढ़ाया, तो सेम आंसर होगा नाम ज़्यादा उसने बढ़ाया। हल ज़ादू, क्या उन सब ने बढ़ाया, नाम ज़ादू जी हाँ उन सब ने बढ़ाया। हल ज़िद्दा, क्या आपने बढ़ाया, नाम ज़िद्दू जी हाँ मैंने बढ़ाया। तो ता का जवाब तो से आता है वो हम पहले से जानते हैं। हल ज़िद्दुम, क्या आप सब ने बढ़ाया, नाम ज़िदना जी हाँ हम सब ने बढ़ाया। तो माजी हमने क्लियर किया अल्हम्दुलिल्लाह। इसके साथ मुजारे कहाँ से आएगा, मुजारे किस बाब से आता है, 4 पैटर्न हैं। तो सामिया से नहीं आ सकता क्योंकि इसमें ज़्यादा है, दरमियान वाले हरफ पर ज़ेर नहीं है। अगर ज़ेर होता तो फिर ये सामिया से होता। तो हम देखते हैं किससे आता है। ज़्यादा यज़ाद होगा अगर तो फतह से हो, और ज़्यादा यज़ूद होगा अगर नासरा से हो, और ज़्यादा यज़ीद होगा अगर ज़ाराबा से हो। तो ये ज़्यादा यज़ीदु बाब ज़ाराबा से ही है। यहाँ पर अलिफ को या से बदला गया था। या असल में है मादा का हरफ में जा या दाल है, तो माजी में जो नजर आया है अलिफ हमें वो असल में या था। इंशाल्लाह आगे भी इसको हम देखते हैं। तो अब ये क्लियर होगी बात कि ज्यादा फेल जो है बाब ज़ाराबा से आता है, बाब ज़ाराबा से आता है। यजीदू वो बढ़ाता है, यजीदूना वो सब बढ़ाते हैं, तजीदू आप बढ़ाते हो, अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, तजीदूना आप सब बढ़ाते हैं, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं। दोबारा करते हैं, यजीदू यजीदूना, तजीदू अजीदू, तजीदूना नजीदू। इसमें आप देख रहे हैं कि शुरू में या जो है या ता हमजा नून वगैरह ये मुजारे के अलामतें हैं, और बाकी में जा या दाल जो है तकरीबन सब सीगों के अंदर आता है जो इसका मादा है। अरबी बोलचाल में हल यजीदू, क्या वो बढ़ाता है, नाम यजीदू जी हाँ वो बढ़ाता है। हल यजीदूना, नाम यजीदूना जी हाँ वो सब बढ़ाते हैं, मुजारे के अंदर इशारा होगा इसका। हल तजीदू, क्या आप बढ़ाते हो, नाम अजीदू जी हाँ मैं बढ़ाता हूँ। हल तजीदूना, क्या आप सब बढ़ाते हैं, नाम नजीदू जी हाँ हम सब बढ़ाते हैं। तो मुजारे के अंदर भी हमने इसके क्वेश्चन आंसर कर लिए और भी बोलचाल में हमने इसको सीखा अल्हम्दुलिल्लाह। तो माजी और मुजारे के लिए क्या इसका अमर बनाना सीखते हैं। अमर कैसे बनता है, वही मुजारे से ही वही तरीका होगा। ज़्यादा यजीदू ये माजी मुजारे है, यजीदू के जो अंत वाला सीखा है तजीदू इससे बनेगा ये मुजारे। 2 काम करने होते हैं, शुरू में मुजारे की अलामत को गिराएं और आखिर को साकिन करें। मुजारे की अलामत कौन सी थी, ता, उसको हटा दिया और आखिर को साकिन कर दिया, तो ये क्या रह गया, ज़ीद। ज़ा के ऊपर ज़ेर है और या और दाल दोनों साकिन हो गए हैं। ये ऐसे काना में हमने बनाया था उसी तरह से यहाँ पर भी बन रहा है, आखिर में दोनों साकिन हो गए हैं। तो जब 2 साकिन जमा होते हैं तो एक को गिरा देते हैं, तो कौन सा गिरेगा, या गिर जाएगा चूंकि वो कमजोर हरफ है। तो बाकी रह जाएगा फिर अमर जिद। फिर अमर क्या रह जाएगा, जिद तू बढ़ा। उसी से हमने पढ़ा था जिदनी, तू बढ़ा मुझे इल्मन इल्म में, रब्बि जिदनी इल्मा, इसी से है जिद। फिर अमर है ज्यादा यजीद से। आइए फिर अमर करते हैं, जिद तू बढ़ा, जीदू तुम सब बढ़ाओ, ला तजिद तुम मत बढ़ा, ला तजीदू तुम मत बढ़ाओ।
यहाँ पर एक बात काबिल गौर है जो हमने शुरू में बात की थी कि कमज़ोर अफ़ाल में ये जो कमज़ोर हरूफ हैं ये एक दूसरे की जगह पर आते रहते हैं, बदल कर आते रहते हैं और कभी गायब हो जाते हैं, कभी गायब हो जाते हैं। तो एक जगह दूसरे की जगह लेते हैं, वो तो हमने पढ़ लिया पहले, काना में हमने बात की, कौला में हमने बात की, ज़ादा में बात की, ये सारे में हमने, जैसे कि काना जो माजी है या ज़ादा माजी है, इसका अलिफ है, अलिफ असल में क्या है, वाव है। काना में वाव था और ज़ादा में या है, तो वही मुजारे में फिर वो या वापस आ जाती है। इसी तरह से आप देख रहे हैं कि फिर हमारा जिद, जहाँ पर जो कमजोर हरफ है वो गिर गया है। अब जीदू जब जमा बनाया तो वो या जो थी वो वापस आ गई जमा के अंदर। ला तजिद नहीं के अंदर भी ऐसे ही है कि कमजोर हरफ गिरा हुआ है, और ला तजीदू जब जमा हम बनाते हैं तो इसमें वो या जो कमजोर हरफ गिर गया था वाहिद में वो जमा में वापस आ जाता है। क्लियर है जी? आइए इसको बोलचाल में सीखते हैं। जिद तू बढ़ा, तो फेल अमर का आंसर किससे आएगा? अजीदू। फिर मुजारे से, जीदू तुम सब बढ़ाओ, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं। अब नहीं सीखते हैं, ला तजिद तू मत बढ़ा, ला अजीदू मैं नहीं बढ़ाऊंगा। तो यहाँ फिर मुजारे का ही इस्तेमाल होगा इसके जवाब देने के लिए। ला तजीदू तुम सब मत बढ़ाओ, मत ज्यादा करो, ला नजीदू हम सब नहीं बढ़ाएंगे, नहीं ज्यादा करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह माजी मुजारे के बाद फिल अमर और नहीं सीखा, अब इसका इसम फाइल सीखते हैं। जाइदुन इसम फाइल आएगा, जाइदुन फाइलुन के वजन पर, जाइदुन मजीदुन ज़ियादतुन। जाइदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया, ज़ियादतुन बढ़ाना। अल्हम्दुलिल्लाह हमने टेबल सारा सीख लिया है। इसके मुनस सीखते हैं। ज़्यादा मुज़क्कर के लिए था, ज़्यादा उसने बढ़ाया, और ज़ादत सिर्फ ता साकन का इजाफा करेंगे, उस औरत ने बढ़ाया। और तजीदु अंता तजीदु आप बढ़ाते हैं, और हिया तजीदु वो औरत बढ़ाती है। ये बाएं हाथ से इशारा होगा, इशारे का सिर्फ फर्क है, बाकी इसका सीगा सेम ही आता है। अल्हम्दुलिल्लाह मुनस का सीगा सीखने के बाद हम पूरा टेबल करते हैं। पूरा टेबल को रिवाइज करें और साथ साथ इशारा करें। ज़्यादा इशारे लाजमी किया करें ताकि आपको टेबल अच्छी तरह से याद हो जाए। रट्टा नहीं लगाना, अपने इशारों से याद करना है इसको। ज़्यादा, ज़ादू, ज़िद्दा, ज़िद्दू, ज़िद्तुम, ज़िदना। यज़ीदु, यज़ीदूना, तज़ीदू, अज़ीदू, तज़ीदूना, नज़ीदू। फिर नंबर है जिद तू बढ़ा, जीदू ला तजिद, ला तजीदू, जाइदुन मजीदुन ज़ियादतुन। हुवा ज़ादा, हिया ज़ादत, हुवा यज़ीदु, हिया तज़ीदु। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये टेबल मुकम्मल हुआ। इसमें हमने ज़्यादा का टेबल सीखा, ज़्यादा का बाब दोहराबा आता है, और इसका कोड है ज़्यादा ही है, और इसका जो मादा है रूट लेटर इसका जो है ज़ा, या और दाल है, जो कि हमें मुजारे में आकर क्लियर हो जाता है, क्योंकि माजी में अलिफ था, हमें पता नहीं चला कि अलिफ असल में वाव है या है, लेकिन जब हमने मुजारे पढ़ा तो हमें पता चल गया कि ये ज़ा या दाल इसका मादा है। तो पूरा टेबल हमने याद कर लिया। इसके अंदर हमने ये भी देखा कि कमजोर हरफ कभी आ जाता है, कभी दोबारा से आ जाता है, कभी गायब हो जाता है, और कभी एक दूसरे की जगह पर आता है। यह सारी प्रैक्टिस हमने इसमें सीखी है तमाम टेबल। आइए इसकी 6 चाबियां करते हैं। ज़्यादा, यज़ीदु, जिद, ज़ाइदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया, ज़ियादतुन बढ़ाना। ज़्यादा, यज़ीदु, जिद, ज़ाइदुन, मजीदुन, ज़ियादतुन। यहाँ पर ये बात याद रखें कि जब हम कहते हैं जिद तू बढ़ा, तो जमा में हमने बाज़ दफ़ा ऐसे हम पढ़ते हैं, जमा जिद के बाद पढ़ते हैं जिदू, ऐसे नहीं पढ़ना। यहाँ पर या आएगा, या यहाँ पर वापस आएगा, ठीक है जी। या का होना यहाँ पर जरूरी है। हम जिद जिदू ना पढ़ें, ला तजिद ला तजिदू ना पढ़ें, बल्कि या को वापस ले आए जमा में, ठीक है। फिर अमर के जमा में भी वापस आ जाएगी या, और नहीं के अंदर भी जमा में या वापस आ जाएगी। ये बात यहाँ पे याद रखें। तो ज़्यादा की तरह कादा का टेबल भी है। कादा उसने खुफिया तदबीर की। कादा का पूरा टेबल भी हम बना सकते हैं, वर्कबुक में पूछा गया है, वो पूरा टेबल बनाना है। आगे इंशाल्लाह इसकी प्रैक्टिस भी कर लेंगे।
اب زیادہ کی طرح ایک اور فعل ہے جا جو فعل ہے یہ ہم پہلے ہم نے ذکر کیا تھا اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب ہم نے سورۃ النصر پڑھی تھی اس میں یہ فعل آیا تھا جا وہ آیا، جا وہ آیا. اور جا یہ بھی باب ضربہ سے ہے، جیسا کہ زیادہ باب ضربہ سے ہے تو جا بھی باب ضربہ سے ہے. ایک تو یہ اس کے اندر سیم چیز ہے، اور دوسرا ایک اس کا ساؤنڈ بھی برابر ہے. اور تیسری بات یہ کہ جا جو ہے اس میں دو کیٹیگریز آتی ہیں. اس میں اندر اس کو کمزور حرف بھی کہا جاتا ہے، کمزور حرف والا فعل بھی ہے، اور یہ حمزہ والا فعل بھی ہے، کیونکہ اس کا مادہ جو ہے جا کا جیم یا حمزہ ہے. جیسے زیادہ کے اندر الف اصل میں یا تھا تو جا میں بھی الف جو ہے یہ اصل میں یا ہے. تو جو مادہ کیا ہوا جیم یا حمزہ، جیم یا حمزہ اس کا مادہ ہے، اور باب اس کا بھی ضربہ ہے جیسے زیادہ کا ضربہ ہے. تو ہم نے یہ استعمال کیا تھا کسی جگہ پر آتا ہے جا بھی، بعض دفعہ جب جا بھی ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے وہ آیا اس کے ساتھ، یعنی کہ وہ ساتھ لے کر آیا اس کو، وہ ساتھ لے کر آیا اس کو. اور ایک اہم بات جا کے بارے میں یہ بھی ہے کہ جا کا صرف فعل ماضی ہی استعمال ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کا فعل ماضی ہی سیکھیں گے، اور باقی 6 ٹابیں ہم سیکھ لیں گے اپنے انفارمیشن کے لیے. جا کیا ہے؟ باب ضربہ سے ہے، زیادہ کی طرف فعل آتا ہے، ماضی سیکھیں اس کا. جا وہ آیا، جاؤ وہ سب آئے، جئتا آپ آئے، جئتو میں آیا، جئتم آپ سب آئے، جئنا ہم سب آئے. عورت کیا جائے گا جاءت، جاء تھا تو یہاں پر جاءت آ جائے گا، صرف تا ساکن کا اضافہ ہوگا. دوبارہ کرتے ہیں جاء جاؤ جئتا جئتو جئتم جئنا، جاء جاؤ جئتا جئتو جئتم جئنا. اس کا 6 چابیں سیکھ لیتے ہیں. صرف جاء یجیء وہ آتا ہے جئ، جائن ڈیش مجیعن، مجیعن اس کا مصدر استعمال ہوتا ہے. تو ہم نے یاد کیا، اس کی 6 چابیاں بھی یاد کر لی ہیں. بنانا چاہے تو ہم بنا سکتے ہیں جا کا لیٹیبل، لیکن اس لیے نہیں بناتے کہ یہ استعمال نہیں ہوتا قرآن پاک میں. ہم یہاں پر زیادہ تر وہی الفاظ سیکھتے ہیں، وہی ہم نے افعال سیکھنے ہیں جو کہ قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں، اس لیے ہم انڈرسٹینڈنگ آف قرآن کی طرف جاتے ہیں. تو جا یجیء جئ جائن ڈیش مجیعن. اب کمزور افعال ہم نے جو زیادہ پڑھا تھا، تو زیادہ کے ساتھ کچھ کوسچنز ہیں وہ ہم یہاں پہ سیکھ لیتے ہیں. پہلا کوسچن ہے عربی بنائیے. سو بڑھا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں. سو کے لیے آتا ہے پس، سو بڑھا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں. یہ 5 ٹکڑے ہیں اس جملے کے. سو کے لیے کیا ہم نے پڑھا ہے؟ سو یا پس کے لیے کیا پڑھا ہے؟ فا. سو یا پس کے لیے کیا پڑھا ہے؟ فا. اس کے بعد ہم نے بڑھا دیا، بڑھا دیا کہ ہم نے کیا پڑھا ہے؟ زیادہ. اس نے بڑھا دیا، بڑھا دیا ان کو زادو، ان کے لیے ان کو کیا آئے گا؟ دیکھیں ہاں پس زیادہ بڑھا دیا، فزادہ بڑھا دیا ہم ان کو جو ہے نا یہاں پر سبجیکٹ میں یہ آبجیکٹ بن رہا ہے، تو ہم ان کو، فزادہ ہم ان کو بڑھا دیا. کس سے بڑھایا؟ اب آگے وہ لفظ ذکر ہے، اللہ نے. فزادہ ہم اللہ، اللہ نے ان کو بڑھا دیا. کس میں؟ بیماری میں. مردن، مارادن، ٹھیک ہے، مارادن اس میں آتا ہے، مارادن بیماری میں. تو فزادہم اللہ مارادہ، یہ ہم نے آج پڑھی ہے، یہ پورا اسی کا ترجمہ ہے. سو بڑھا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں. فا یعنی پس، زیادہ بڑھا دیا ہم ان کو اللہ، اللہ نے، مارادن مرض نے. ٹھیک ہے جی. دوسرا کوشچن ہے ربی زدنی علما. ربی اصل میں کیا تھا؟ ربی تھا. ربی اصل میں کیا ہے؟ ربی، اے میرے رب، اے میرے رب، میرے علم میں اضافہ فرما، بڑھا دے بڑھا علم میں، مجھے بڑھا دے علم. یہ سب کوشچن ہے. حل تزیدو فی العلم، حل کا معنی کیا؟ تزیدو آپ بڑھاتے ہو، انت والا ہے تزیدو، فی العلم میں، علم میں. کیا آپ علم میں بڑھاتے ہیں؟ تو اس میں نام کے ساتھ جواب آ جائے گا، نام ازید فی العلم، جواب میں آ جائے گا ازید.
تزیدو کے جواب میں کیا آئے گا؟ ازیدو حمزہ کے ساتھ آ جائے گا اور یہ ہے ازیدو. اچھا یہ ہو گیا. اب قاعدہ کے جس پہ ہم نے بات کی تھی کہ زیادہ کی طرح قاعدہ کا ٹیبل بھی ہے. قاعدہ ہے اس نے خفیہ تدبیر کی. یہ پورا ٹیبل آپ نے ورک بک میں لکھنا ہے, اس کی پریکٹس کرنی ہے. زیادہ کے سیم ساؤنڈ پر ہی قاعدہ کا ٹیبل بنانا ہے اور اس کا مسئلہ آتا ہے قید الخفیہ تدبیر کرنا. ٹھیک ہے جی. الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا اور آخر میں ہم نے یہ دعا کرنی ہے. ہوم ورک بھی کیا کریں, یہ ہے 2 تلاوت کے ہیں, 10 منٹ مصحف سے پڑھنا, 10 منٹ حافظ سے پڑھنا اور باقی ورک بھی ہیں. اور آخر میں دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.